بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال عز وجل في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال عز وجل في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. أما بعد، تمام تعریفیں اس اللہ عز وجل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے، اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس درس کے لیے جمع ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ عزیز چند باتیں اس درس میں میں ایک ایسے ٹاپک، ایسے عنوان پر جو ہے روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا جو کہ بے انتہا اہم ٹاپک ہے، اور یہ نہ جانے کتنے جھگڑوں کی اور کتنے فتنے اور فساد کی سماج، ماحول، خاندان اور رشتہ داریوں میں جو ہے وجہ بنتا ہے. اور آج کا ہمارا عنوان انشاءاللہ عزیز ہوں گا، غلط فہمی اور بدگمانی. یاد رکھی، غلط فہمی اور بدگمانی. اس عنوان پہ انشاءاللہ عزیز میں آپ کے سامنے جو ہے چند باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا. میں سمجھتا ہوں غلط فہمی اور بدگمانی یہ کیا ہوتی، ہم تمام لوگ کچھ نہ کچھ اس کے تعلق سے ضرور جانتے ہیں، یا کم از کم اپنے عام الفاظ میں یہ الفاظ ہم بار بار دہراتے ہیں کہ ان کو غلط فہمی ہو گئی اور وہ بدگمانی میں پڑ گئے میرے تعلق سے، اور فلاں ان کو ہو گیا. انشاءاللہ عزیز اس کا تعارف بھی ہم دیکھیں گے کہ غلط فہمی کس کو بولتے ہیں، بدگمانی کس کو بولتے ہیں، غلط فہمی کیا ہوتی ہے، بدگمانی کیا ہوتی ہے. لیکن ایک عام چلن میں بھی الفاظ ہم ادا کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں اس کا معنی ہم لوگ کچھ نہ کچھ حد تک جو ہے جانتے ہیں. اور غلط فہمی اور بدگمانی، یاد رکھیے، دو ایسی چیزیں ہیں، حالانکہ یہ دونوں ہیں الگ الگ، ان دونوں کے معنوں میں تھوڑا سا فرق آتا ہے. جیسے کہ ہم اگر مثال کے طور پر لیں تو غلط فہمی کا اگر تعارف ہم لیں تو یہ اصل واقعہ ایسا نہیں تھا جیسے سمجھ لیا گیا، اس کو بولتے غلط فہمی. اصل چیز ویسی نہیں تھی جیسا سمجھ لیا گیا، اس کو بولتے غلط فہمی. اور بدگمانی بولتے ہیں کسی کے بارے میں اس سے ملے بغیر، جانے بغیر ویسے ہی غلط سوچ لینا. سمجھ رہا، تھوڑا سا فرق ہوتا ہے لیکن نقصان دونوں کے اتنے ہی گھاتک ہوتے ہیں، اور نقصان دونوں کا یکساں ہوتا ہے، اور نقصان دونوں کا بڑا خطرناک ہوتا ہے. یاد رکھیں، چاہے وہ غلط فہمی کا معاملہ ہو یا بدگمانی کا. غلط فہمی میں حقیقت ویسی نہیں تھی جیسا سمجھ لیا گیا، اور بدگمانی کے اندر ویسا سوچ لیا گیا برا اس کے بارے میں جیسا وہ تھا ہی نہیں. مطلب آپ نے کسی کو دیکھا اور پہلے ہی سوچ لیا یہ چور ہوں گا، اچکا ہوں گا، ڈاکو ہوں گا، فلاں ہو رہا ہوں گا، یہ ہو رہا ہوں گا. اور بدگمانی کا حال یہ ہے ہمارے ماحول میں، یا غلط فہمی کا یہ معاملہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ 50% سے زیادہ جھگڑے صرف اسی بیسس پر ہوتے ہیں. مطلب ان جھگڑوں کا کوئی ریئل بیس نہیں ہوتا ہے، وہ یا تو غلط فہمی کی بنیاد پہ ہوتے یا تو بدگمانی کی بنیاد پہ ہوتے، اس کا ریئل بیس نہیں ہے. دیکھیں ریئل بیس کیسا ہے، مثال کے طور پر جیسے غلط فہمی کی مثال لیجیے کہ آپ نے کسی کے تعلق سے جانا ہی نہیں، نہ وہ شخص نے آپ کو کوئی چیز بولا، لیکن آپ نے واقعے سے ہٹ کر اس چیز کو سمجھ لیا جو آپ کو ذہن میں بات آ رہی تھی، اور اس کے نتیجے میں کیا ہوگا، غلط فہمی کے وجہ سے کیا ہو گیا، بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. اسی لیے میں نے کہا کہ اکثر جھگڑے جو ہمارے سماج میں ہوتے ہیں، اکثر فتنے اور فساد جو ہمارے سماج میں ہوتے ہیں، اس کی وجہ غلط فہمی یا بدگمانی ہے. جیسا تھا ویسے نہیں ہم نے سمجھا، اور یا تو پھر بدگمانی کے اندر ہم نے کیا کیا، پہلے سے ہی اس آدمی کے بارے میں ہم نے غلط سوچ لیا. اور میں 50% سے زیادہ جھگڑے کیوں کہہ رہا ہوں، آئیے میں مثالیں دے سکتا ہوں، کئی مثالیں میں آپ کے سامنے اس تعلق سے رکھ سکتا ہوں کہ کتنے جھگڑے اور فتنے اور فساد کی وجہ بنتی ہے. آئیے ایک مثال لیجئے، میاں بیوی کے رشتے سے بات کو شروع کرتے ہیں، چونکہ یہاں غلط فہمی اور بدگمانی سب سے زیادہ کھیل کھیلتی ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات حدیث میں بتا دی. اس لیے میں یہ مثال کو پہلے رکھ رہا ہوں کہ شیطان کے چیلے اس کے پیروکار روز نئے نئے کارنامے انجام دیتے، اور اس کو آ کے اپنی کتھا، اپنی داستان سناتے، آج میں نے یہ کیا، آج میں نے وہ کیا، آج میں نے ایسا کیا. شیطان کہتا ہے تو نے کچھ بھی نہیں کیا، تو نے کچھ بھی نہیں کیا، تو نے کچھ بھی نہیں کیا. پھر ایک اس کا چیلا آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ آج میں نے یہ کیا کہ دو میاں بیوی کے پیچھے پڑا تھا بہت زمانے سے، بہت لمبے عرصے سے، آج طلاق
کروا ہی دی دونوں کو, سیپریشن کروا ہی دیا, تو شیطان اس کو اپنے قریب لا کے اس کو تھپ تھپاتا اور کہتا ہے ہاں تو نے کچھ کام کیا آج, باقی یہ سب چلر کر کے آ رہے, کسی نے لڑائی لگا دیا, کسی نے جھگڑا کرا دیا, کسی نے گالی دلوا دی, یہ سب کیا ہے؟ دو خاندانوں میں جو اب لڑائی تو نے لگائی طلاق کی وجہ سے, یہ لانگ ٹرم چلنے والی ہے, یہ نہ صرف مال کا ضائع ہوں گا اس میں جانے بھی جا سکتی ہے. یاد رکھ شیطان تو چاہتا ہے بڑا فتنہ ہو, یاد رکھ وہ چھوٹے موٹے فتنے پہ مطمئن نہیں ہوتا. اس لیے میں پہلی مثال میاں بیوی کی لے رہا ہوں کہ وہاں غلط فہمی اور بدگمانی کیا رول پلے کرتی ہے. اب مثال کے طور پر ایسا دیکھا گیا ہے, چونکہ میں نے کہا 50% زیادہ جھگڑے اسی کی وجہ سے ہوتے ہیں اور ہم لوگوں کی مینٹالٹی دیکھیے پازیٹیو نہیں رہی, نتیجتاً ہر کسی کے بارے میں نگیٹو, مثبت نہیں منفی, ٹھیک ہے, نگیٹو سوچ رکھتے ہیں. اب ایک شوہر نے ایک بیوی پہ یوں ہی شک کر لیا, یوں ہی شک کر لیا, کوئی وجہ نہیں تھی, کوئی بنیاد نہیں تھی, غلط فہمی تھی جو بھی اس کے پیچھے ہوتی ہے, بدگمانی اس نے کر لیا کہ میری بیوی ایسی نہیں ایسی ہے, جیسی دکھتی نہیں ویسی نہیں ہے, مطلب دکھتی الگ ہے الگ, فلاں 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 ہے. یہ ہوتا ہے عام طور سے, یاد رکھے, بیویوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ میرے شوہر دکھتے ایسے بنتے ایسے ایسے نہیں, فلاں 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 ہے, تو نہ باتیں بہرا. لیکن ابھی شوہر نے بدگمانی کر لی, غلط فہمی اختیار کر لی بیوی کے تعلق سے. اب اس کی بیوی جس کے بارے میں اس نے تھوڑی بہت غلط فہمی رکھی تھی, اب وہ بیوی جو ہے بیچاری کھڑکی میں کھڑی ہے, شوہر پیچھے سے دیکھ رہا ہے اور کھڑکی سے کھڑی ہے, سامنے سڑک ہے, سڑک کے سامنے پارک ہے اور پارک کے بینچ پہ ایک نوجوان بیٹھا ہے جو دکھنے میں شوہر سے بھی خوبصورت ہے اس کے, اور وہ وہاں سے کھڑکی میں سے دیکھ رہی ہے. اب دیکھیے جب عورت باہر دیکھ رہی ہے, آدمی باہر دیکھ رہا ہے, تو جتنا دور ڈسٹینس ہوں گا آپ حقیقت میں جان نہیں پائیں گے کہ ایگزیکٹلی انسان کس کو دیکھ رہا ہے. نزدیک آپ سمجھ سکتے کہ میں ان کو دیکھ رہا ہوں, لیکن جیسے اینگل دور ہو جائیں گا, میں اگر 200 میٹر 400 میٹر آدھا کلو میٹر دور دیکھوں گا, تو آپ سمجھ نہیں پائیں گے میں کس کس کو دیکھ رہا ہوں, کہاں میری نظریں, لیکن ڈائریکشن پتہ چلیں گا لیکن نظریں کہاں نہیں. اب سڑک ہے, بلڈنگ ہے, سڑک ہے, سامنے بینچ ہے اور بینچ پہ بیٹھی ہے, نظارہ تو اس کے آگے بھی ہے لیکن شوہر کی نظریں چونکہ بینچ تک ہی جا رہی ہے, چونکہ بینچ پہ ایک نوجوان بیٹھا ہے جو دکھنے میں اس سے بھی خوبصورت ہے. اب یہ بدگمان ہو گیا, پہلے ہی سوچ لیا اس نے, غلط فہمی کا شکار ہو گیا, پتہ نہیں پھر اس کو سارے واقعات یاد آنے لگے, شادی سے پہلے لوگوں نے بولے تھے جان پڑتال کر لینا, فلاں ایسا کر لینا, یہ شاید روز میں جاتا ہوں تو یہ ہوتا ہے, آج میں ہوں تو دیکھ لیا, اللہ نہ جانے فلاں ہے, یہ ہے وہ ہے, یہاں تک کہ اللہ رحم کرے بات یہاں تک چل جاتی کہ پتہ نہیں بچے کس کے ہیں, فلاں سب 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 سوچ لیا اس نے پیچھے کھڑے رہ کر. اب اس کے بعد وہ تھوڑا تھوڑا آگے بڑھتا ہے کہ ایگزیکٹلی دیکھو اس کی نظریں کہاں ہیں, اور وہ بیچاری وہاں سے دیکھتے رہتی ہے, وہ ہاتھ بتاتی ہے. اب اس کی نظریں اور ہوتی ہے کہ ہاتھ بتا رہی ہے تو ہاتھ کس کو بتا رہی ہے, وہاں سے جواب کیا آتا ہے؟ اب وہ ہاتھ بتاتی ہے تو وہ نوجوان تو کوئی جواب دیتا ہی نہیں. اب یہ پریشان ہوتا ہے کہ ہاتھ تو بتا رہی ہے, نوجوان کو وہ جواب نہیں دیتا, کیا ہو رہا ہے؟ تھوڑا آگے بڑھتا ہے, جو ساری باتیں سوچ لیا تھا غلط فہمی ساری چیزیں, آگے بڑھتا ہے تو دیکھتا ہے اسی بینچ سے آگے اس کا ہی بچہ پارک میں کھیل رہا ہے جس کو اس کی ماں اوپر سے ہاتھ بتا رہی ہے. اب یہ نوجوان کو پتا ہے وہ کس کو بتا رہی ہے, وہ پیچھے دیکھ رہا ہے, ظاہر سی بات ہے کہ بچے کھیل رہے اور یہ عورت اس بچے کو ہاتھ بتا رہی ہے. تب جا کے سمجھ میں آیا کہ وہ بیوی کیا کر رہی تھی, اس اپنے اس کے خود کے بچے کو دیکھ رہی تھی اور ہاتھ بتا رہی تھی, سمجھ رہے ہیں آپ سبحان اللہ. لیکن غلط فہمی, بدگمانی یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے, اور شیطان چاہتا ہے کہ دھکے دھکے پر آ جائے. دو پارٹنرز بزنس کر رہے ہیں, ایک پارٹنر کے پاس کسی نے نوٹوں کی گڈی لا کر دی, ابھی کیوں دیا آپ کو نہیں پتا, اس کے پیچھے کا قصہ نہیں پتا, ہو سکتا اس کا پلاٹ بک گیا ہوگا, اس کی پرسنل رقم ہوں گی, اس نے ادھار لیا ہوگا کسی سے تو واپس لا کے دے رہا ہے, اس کی بیوی کا پیسہ ہوگا, اس کے سسرال والی لوگوں نے بھیجے, کچھ بھی ہوگا آپ کو نہیں پتا. دوسرے پارٹنر نے دور سے دیکھ لیا, سی سی ٹی وی کیمرے میں دیکھ لیا کہ میرا پہلا پارٹنر روٹو کی اتنی بڑی گڈی جو ایک آدمی لا کے دیا, اس کو غلے میں نہ ڈالتے ہوئے اپنے پرسنل بیگ میں ڈال رہا, جبکہ بزنس سے بیٹھے تو غلے میں جانا چاہیے. لیکن اس نے پوچھا نہیں کیا تھا ماجرا کیا تھا, اس نے بدگمانی کر لیا, اب یہ دوست چلا گیا, اس کو اس دن سے وہاں شک شروع ہو گیا کہ میرا دوست پیسے میں سے کیا کر رہا ہے, ہاتھ صاف کر رہا ہے. اب وہ اکاؤنٹس پہ چیک کر رہا ہے, پکڑا نہیں جا رہا ہے کوئی چیز, فلاں چیک کر رہا ہے, یہ چیک کر رہا ہے, وہ چیک کر رہا ہے, اور پھر دھیرے دھیرے جھگڑوں پہ بات چلے گی, جھگڑے ہو گئے, جھگڑے میں فلاں ہوا, پھر ایک دن اس نے بول دیا تم تو پیسے چرا کے لے جاتے بزنس پہ سے, میں نے اس دن تم کو دیکھا نوٹوں کی گڈی لے جاتے فلاں, اور تب بات کھلی کہ بھائی اتنے تم مہینوں سے خاموش بیٹھے تھے, دل میں پتہ نہیں کینہ لے کر بیٹھے تھے, بغض رکھ لیا تھا, نفرت کر رہے تھے, میرے بارے میں غیبت کر رہے تھے, غلط گمانی رکھ رہے تھے, بدزنی کر رہے تھے, حسن زن کے خلاف, اچھے گمان کے خلاف برا گمان رکھ رہے تھے, وہ پیسے میرے فلاں نے مجھے بھیجے تھے اور وہ میرے پرسنل پیسے تھے, اکاؤنٹ سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا, بزنس سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا, لہٰذا میں گھر پہ لے کے چلا گیا, یا ایسا کئی بار اس دوست نے لایا, میں نے کئی بار لیا اور گھر لے کر چلا گیا. تو کیا ہوا, ہم نے پہلے ہی سوچ لیا غلط فہمی, بدگمانی, یہ یاد رکھیے اتنا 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 زیادہ نقصان پہنچاتی ہے جس کی کوئی انتہا نہیں, یاد رکھیے اتنا نقصان پہنچاتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ غلط فہمی اور بدگمانی سے ہم لوگ کیا کریں, بچتے رہیں. نہ جانے کتنے خاندان اس نے توڑ دیے, ہے نا, کہ باپ کو آ کے کسی بچے کے بارے میں بول دیا گیا, باپ بدگمانی یا غلط فہمی بچوں کے تعلق سے آ گیا,
ماں باپ کے تعلق سے کسی نے بدگمانی بچوں کے دل میں ڈال دی, بچے بدگمان ہو گئے ماں باپ سے کہ ماں باپ فلاں فلاں ہمارے لیے نہیں کرتے, غلط فہمی کے شکار ہو گئے. بڑوں کے تعلق سے چھوٹوں نے کچھ بول دیا, چھوٹوں کے تعلق سے بڑوں کو غلط فہمی ہے. ہمارے پاس تو حال یہ ہے کہ ایک دوسرے کے مسلک کے بارے میں, اس کی جماعت کے بارے میں, اس کے گھر کے بارے میں, اس کی بیوی بچوں کے بارے میں, ان کے کھانے پینوں کے بارے میں, ہر چیز میں بدگمانی اور غلط فہمی کے ہم شکار ہیں, ہر چیز کے معاملے میں. اب اصول کیا ہے شریعت کا, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہر آدمی اچھا ہے جب تک کہ اس کی برائی ثابت نہ ہو, ہر آدمی شریف ہے جب تک کہ اس کی برائی ثابت نہ ہو, ہر آدمی خیر کا چاہنے والا جب تک کہ اس کی برائی ثابت نہ ہو. ہمارا اصول کیا ہے, ہر آدمی خراب ہے جب تک کہ اس کی اچھائی ثابت نہ ہو, ہر عورت خراب ہے جب تک کہ اس کی اچھائی ثابت نہ ہو. اور یہ کتنے فتنے کا باعث بنتی ہے میں آپ کو بتاؤں, جس کی کوئی انتہا نہیں. آئیے گھر کا اگر معاملہ لے لیں تو گھر کے اندر دیکھیے غلط فہمی اور بدگمانیاں کیسے گل کھلاتی ہے, کیسے گھروں کو برباد کرتی ہے. مثال دیتا ہوں, چھوٹی چھوٹی مثال دیتا ہوں گھر کے اندر. مثال کے طور پر جو ہے ایک ساس کو اپنی بہو کے تعلق سے بدگمانی ہے, غلط فہمی کی وہ شکار ہے کہ اس کی بہو اچھی نہیں ہے, اس کی بہو فلاں نہیں ہے, اس کی بہو ایسی نہیں ہے, اس کی بہو ویسی نہیں ہے. اب ہوتا ہے اسی نظر سے وہ کنٹینیوسلی اس آدمی کو, اس عورت کو مانیٹر کرتی ہے. دیکھیے آپ کے جو سوچ ہوتی ہے نا خیال کسی کے بارے میں, ویسے ہی آپ اسی نظریے سے اس آدمی کو دیکھتے ہیں. اب اسی نظریے سے وہ دیکھ رہی ہے اپنی بہو کو, سمجھ رہا. اب اس نے کوئی ایسا کام کر دیا جو اس کی گمان پہلے سے تھا, بدگمان تھا کہ بہو ایسی ہوں گی, اور اس نے وہ کام کر دیا تو فوراً دیکھو ہم تو پہلے سے بول رہے تھے فلاں ہیں. جیسا کہ اس کا ایک گمان ہے کہ میری بہو میرے بیٹی کے بچوں کو مارتی ہے, اب بہو اپنے کمرے میں کچھ اور نہیں, کنگھے کو صاف کر رہی ہے اور کنگھے کو اپنے ہاتھ پہ مار رہی ہے, صاف کر رہی ہے, اس پانی جھٹک رہی ہے. اب ساس نے باہر سن لیا اور دوڑی دوڑی آ رہی ہے بالکل چیل کے جیسا, مار رہی میرے ناتیوں کو, مطلب نواسی اور نواسیوں کو سمجھ لی, اور دوڑی دوڑی آ رہی پتہ نہیں گر پڑ کر کے آ رہی اور فلاں کے دیکھ رہی, تو بہو کیا کر رہی ہے کنگھے سے اپنے ہاتھ پہ اس کو چھڑک رہی ہے, مطلب اس میں جو پانی وغیرہ وہ کر رہی ہے. چلو مطلب ابھی نہیں ہو رہا لیکن ابھی گمان باقی ہے, اب کل دیکھیں گے, انہیں مارتی تو ہوں گی ضرور, ابھی زندگی گزاری. کسی کو شک ہو گیا کہ اس کی بہو زہر دینے والی ہے اس کے بیٹے کو, کسی کو شک ہو گیا کہ وہ روز رات میں کیا کرتی ہے, اس پہ جادو کرتی ہے روز اندر لینے کے بعد, جس کی وجہ سے میرا بیٹا جو کل تک میرے پیچھے گھومتا تھا آج میری بہو کے پیچھے گھوم رہا ہے. تو اب ظاہر سی بات ہے آپ نے اس کو جب گھومنے والا ہی بنا دیا تو ظاہر سی بات ہے اس کی بیوی زیادہ حقدار ہے کہ اس کے پیچھے گھومے بنعزت ماں کے. آپ سمجھ رہے بات, مطلب اس کا مزاج ہی جب عورتوں کے پیچھے رہنے والا ہے تو وہ زیادہ متاثر اپنی بیوی سے ہوں گا, نیچرل ہے یاد رکھیے, سمجھ رہے بات. تو بہرحال تو یہ دیکھیے بدگمانیاں کیا کیا گل نہیں کھلا دیتی ہیں. آئیے ایک اور مثال لیجیے. اب ایک آدمی اپنے ذہن میں یہ لے کر چلے کہ میں گھر جاؤں گا اور میری بیوی نے میرے لیے کھانا نہیں بنایا ہوں گا آج, آئی ایم شیور, میرے کو یقین ہے نہیں بنایا ہوں گا. ایک بیوی یہ سوچ لے کہ آج شوہر گھر آنے والا, آج خوشی کا دن ہے, لیکن ان کو یاد ہی نہیں ہوں گا میری خوشی, آئی ایم شیور, میں بالکل طے ہوں. اب دونوں پہلے سے لے کر بیٹھے ہوئے بدگمانیاں فل ایک دم پریپریشن کے ساتھ. اب شوہر یہ سوچ رہا ہے یہ فلاں کرتی ہوں گی, میں نہیں تھا تو یہ کرتی ہوں گی, اب کھانا نہیں بنائیں گی, سوتے پڑی ہوئی ہوں گی, فلاں کر رہی ہوں گی, یہ ہو رہا ہوں گا, وہ ہو رہا ہوں گا. اور جب گھر پہنچتا ہے اس کو ایک انسٹنس دکھ جاتا ہے. ویسے ایک واقعہ ایسی ہوا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, ایک صحابی اپنے گھر کی طرف جا رہے تھے, وہ بدگمان نہیں تھے لیکن وہ واقعہ دیکھ کے بدگمان ہو گئے تھے, وہ پہلے سے سوچ کے نہیں آ رہے تھے, پہلے سے ان کی پازیٹیو تھنکنگ تھی. جب وہ پہنچے گھر پر تو دیکھا ان کی بیوی بے پردہ گھر کے باہر کھڑی, وہاں وہ بدگمان ہو گئے, وہاں ان کو تحش آ گیا کہ یہ کیا ہے, تم بغیر پردے کے میں نہیں ہوں تو یہ کر رہی ہو. تو ان کی بیوی نے کہا, جو صحابیہ تھی ظاہر سی بات ہے, رک جائیے ادھر ٹھہری ابھی تھوڑا میری بات سن لیجیے پہلے. اسے پتا چلا آخر تک بھی ہم نے بدگمان نہیں ہونا چاہیے, بی پازیٹیو, بہت مثبت سوچنا چاہیے. تو انہوں نے بے پردہ دیکھا تو تب وہ بدگمان ہو گئے کہ یہ کیا, میری بیوی بغیر پردے کے باہر, وہ بہت تیش میں آ گئے اور اس کی طرف لپکنے لگے. اس نے کہا ٹھہر جائیے رک جائیے تھوڑا سا, پہلے میری بات تو سن لیجیے. کہا کیا بات ہے, اگر کوئی شرعی عذر نہیں ہوگا تو تم کو تو اس کی سزا ملے گی. تو کہا بات تو سن لیجیے. جب وہ قریب آئے تو کہا گھر کے اندر جو ہے ایک سانپ نکلا ہے بہت بڑا, جس کے ڈر سے میں باہر آ گئی. پہلے سے بدگمان نہیں تھے یاد رکھیے, وہ ہمارے جیسا آدمی ہوتا اور پہلے سوچ کے آتا یہ تو ایسی ہوں گی وہ تو فلاں ہوں گی, پھر تو نئے مسئلہ ہو جاتا تھا. لیکن جب واقعہ دیکھا تو بدگمان ہو گئے بے پردگی کی وجہ سے. اس کے بعد جب ان کی بیوی نے کہا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم باہر ہو میں اندر جاتا ہوں. اندر گئے, سانپ سے انہوں نے لڑا. صحابہ کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں چلا وہ سانپ کو مار کر باہر نکلا اور پھر وہ گر گیا, یا کچھ روایتوں میں آتا وہ سانپ نے ان کو ڈس لیا. پھر صحابہ کہتے پہلے سانپ مرا یا وہ مرے ہم کو نہیں پتا, لیکن ان کا اس سانپ کے کاٹنے سے انتقال ہو گیا, لیکن پتہ نہیں چلا کس نے کس کو مارا, مطلب انہوں نے سانپ کو مارا اور سانپ نے ڈس لیا اور اس کے بعد سانپ بھی مر گیا مار کی وجہ سے اور ان کا بھی انتقال ہوا, لیکن یہ نہیں پتا چلا کہ پہلے کس کا انتقال ہوا, سمجھ رہا بات. لیکن وہ بدگمان تھے نہیں, لیکن وہ حالات نے بدگمان کر دیا جب انہوں نے دیکھا یاد رکھی ایک دم. اور ظاہر سی بات ہے ہم تو ظاہر پہ عمل کرتے ہیں نا,
لیکن میں اس بدگمانی اور غلط فہمی کی بات کر رہا ہوں جو پہلے سے پنپ کے پنپاتے ہیں, ہم اس کو پال کے بڑا کرتے ہیں, جیسا ایک انسان اپنے بکری کے بچے کو بڑا کر رہا ہے تاکہ بڑھو بیٹا اور بڑھو آگے, تاکہ فتنے فساد دشمنی میں تمہیں تو کام آنے والے آگے چل کے, بھائی اسے دو دشمنی رکھوں گا, بدگمانی رکھوں گا, پڑوسیوں سے بدگمانی رکھوں گا, غلط فہمی رکھوں گا, اپنے رشتہ داروں سے بدگمانی غلط فہمی رکھوں گا, اپنے دوستوں سے بدگمانی غلط فہمی رکھوں گا, تمام سے رکھوں گا, حالانکہ دونوں الگ ہیں پھر بھی میں ساتھ لے رہا ہوں دونوں کو, چونکہ دونوں کا تعلق ایک دوسرے سے کافی گہرا ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. تو اکثر جھگڑوں کی بنیاد غلط فہمی اور بدگمانیاں ہوتی, میری بات کو یاد رکھ لیجیے, یاد رکھیں. اسی طرح جو ہے غلط فہمی جس کو کہیں گے وہ کیا ہے, غلط فہمی کا تعارف یہ ہے, اصل واقعہ ایسا نہیں تھا جیسا سمجھ لیا گیا, ریئل سینس میں چیز ویسی نہیں تھی جیسا سوچ لیا گیا اور سمجھ لیا گیا, اس کو کہتے یاد رکھیے غلط فہمی. یاد رکھیے, اب غلط فہمی اور ظلم یاد رکھیے دونوں بہت قریب قریب ایک دوسرے سے, چونکہ غلط فہمی ایسا سمجھ لیا گیا جیسا نہیں تھا, اور ظلم کہتے کسی کا حق کسی کو دے دینا, مطلب کسی کا حق کوئی چیز ہے اسے لے کر کسی اور کو دے دینا, یہاں بھی سیم ہو رہا, سمجھ لیا گیا جیسے وہ نہیں تھا. ظلم میں یہی ہوتا ہے کہ سمجھ لیا جاتا ہے یا اس کو وہ حق دے دیا جاتا ہے جس کا حق نہیں تھا, مطلب ایک آدمی حقدار ہے کہ اس کو پوزیشن ملے, آپ اس کو نہیں لے کے کسی اور کو دے رہے, یہ ظلم ہے اس کے اوپر. تو یہاں بھی آپ سوچ لے رہے ہیں, اور یاد رکھیے جب غلط فہمیاں بھی پیدا ہوتی ہیں نا تو ظلم عام ہو جاتا ہے سماج کے اندر. تو دونوں کافی ملتے جلتے ہیں, ظلم کے اندر جس کا حق نہیں ہے اس کو وہ چیز دے دی جاتی ہے, مطلب زمین کسی کی ہے آپ نے کسی اور کو لے دی, قبضہ کر لیا کسی کی زمین پہ, ظلم ہوا. اسی طرح غلط فہمی میں کیا ہوتا ہے, جیسا نہیں تھا ویسا سوچ لیا جاتا ہے, تو گویا یہ ظلم کو جنم دینے والی بھی ایک چیز یاد رکھیے, اور معنی کے طور پہ ایک جیسی ہوتی ہے. اب غلط فہمیاں کب کب پیدا ہوتی ہے, چل مثال دیتا ہوں, غلط فہمیاں کب کب پیدا ہوتی ہے, کسی کے بات کرنے سے غلط فہمی پیدا ہوتی ہے, اس نے آپ سے کچھ بات کی آپ نے کچھ سمجھ لیا غلط فہمی. دوسرا, کسی کے اشارے یا کنارے سے غلط فہمی پیدا ہوتی, سمجھ رہا, اب آپ کسی کو اشارہ کر رہے ہیں, اشارہ اس کے لیے دیکھ رہا اس کے پیچھے والا, غلط فہمی پیدا ہوگی اس کو, تو اشارے اور کنارے سے غلط فہمی پیدا ہوتی. تیسرا, حرکات اور سکنات سے غلط فہمی پیدا ہوتی ہے, کسی کے حرکات اور سکنات اس کے موومنٹ کی وجہ سے غلط فہمی پیدا ہوتی ہے. اسی طرح جو ہے بے توجہ جس کو کہتے ہیں, مطلب کسی کے طرف توجہ نہ دینا اس سے غلط فہمی پیدا ہوتی. آپ سمجھ لیجئے گھر کے بیٹے ہیں بڑے, والد کچھ کہہ رہے ہو توجہ نہیں دے رہے, والد تو غلط فہمی ہو جاتی کہ بیٹا میری نہیں سن رہا. آپ گھر میں جو ہے ذمہ دار ہے اور آپ کی والدہ کی نہیں سن رہے, والدہ غلط فہمی ہوتی ہے بہو کی سن رہا میری نہیں سن رہا, تو بے توجہ وجہ بنتی. اسی طرح جو ہے کسی بات کو ٹالتے رہنا غلط فہمی کی وجہ بنتی ہے, کہ والد بول رہے یہ کام کر لو آپ نے نہیں کیا, کام کر لو نہیں کیا, تو ان کو غلط فہمی کیا ہوتی ہے, نافرمان ہو گیا, جبکہ آپ ریزن کوٹ کر دیتے میں نے کیوں نہیں کیا تو مسئلہ ختم ہو جاتا, لیکن ہم نہیں کرتے, ہم بالکل چلنے دیتے ہیں, تو غلط فہمی ہو جاتی. اسی طرح جو ہے خاموخواہ کسی سے ڈرنا یا محبت کرنا بھی غلط فہمی کی علامت ہو جاتی ہے, غلط فہمی بن جاتی ہے, جیسے خاموخواہ کسی سے ڈر رہے ہیں یا خاموخواہ کسی سے محبت کرنے لگتے ہیں جبکہ اس طرف سے کوئی معاملہ نہیں, خاموخواہ, اور انسان غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے. یاد رکھیے, یا آپ سے کوئی محبت کر رہا ہے, وہ اظہار کر رہا تھا, آپ کو لگتا ہے میں ہی سب سے محبوب ہوں اس کا, اس کے علاوہ کوئی نہیں, نتیجتاً آپ کچھ غلط سٹیپ لے لیتے ہیں, بعد میں دیکھتے ہیں کہ اس کی محبت تو دوسروں سے فلاں سے بھی ہے, سمجھ رہے بات کو, ایسا جنرلی دیکھا گیا ہے. تو یہ چند واقعات ہیں, یا کسی کی حرکات سکنات, یا جس کو کہیں گے کسی کی بے توجہ, یا اسی طرح جو ہے کسی کے بات کرنے کے انداز, یا کسی کے اشاروں سے انسان غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے. یاد رکھیں, اب آئیے ایک واقعہ سنیے, غلط فہمی کے شکار کیسے ہو جاتے ہیں اور اس کو دور کرنا کتنا ضروری ہے. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے, مسند احمد کی روایت ہے, اور وہ خود اس واقعے کو بیان کرتے ہیں. وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ میں سے بہت سارے صحابہ بڑے پریشان ہو گئے, اتنے پریشان ہو گئے تھے کہ ان کا جی دنیا میں نہیں لگ رہا تھا. کیوں نہیں لگ رہا تھا؟ ظاہر سی بات ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید محبت تھی, جب نبی دنیا سے چلے گئے تو ان کا جی دنیا میں نہیں لگ رہا تھا. تو وہ کہتے میں بڑا پریشان تھا, اور کئی صحابہ میں سے ایک میں بھی تھا جو اس حالت سے پریشان تھا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہوئی, اور اس فکر میں میں بیٹھا ہوا تھا, اور عمر میرے سامنے سے گزرے, انہوں نے مجھے سلام کیا, میں نے نہ سنا نہ جواب دیا, عمر میرے پاس سے نکل کر چلے گئے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ فوراً نکلے, وہاں سے گئے ابوبکر صدیق کے پاس گئے جو کہ خلیفہ تھے, کہا ابوبکر میرے ساتھ فوراً چلو, عثمان نے میرے سلام کا جواب نہیں دیا. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ جو ہے ابوبکر صدیق کو لے کر آئے, ابوبکر صدیق عمر ابن خطاب کے ساتھ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے پاس آئے, اور کہا عثمان کیا بات ہے, عمر نے تم کو سلام کیا تم نے جواب نہیں دیا. تو حضرت عثمان کہتے اور فرماتے میں نے کہا میں نے ایسا نہیں کیا. پھر حضرت عمر نے کہا کیوں نہیں, اللہ کی قسم تو نے ضرور ایسا ہی کیا, میں نے سلام کیا تو نے جواب نہیں دیا. اس کے بعد روایت میں الفاظ ہیں, جواباً حضرت عثمان نے کہا اور فرمایا اللہ کی قسم مجھے تیرے گزرنے کا اور سلام کہنے کا پتہ ہی نہیں چلا, اللہ کی قسم مجھے تیرے گزرنے کا اور سلام کرنے کا پتہ ہی نہیں چلا جو ہے عمر جو تم نے کیا. اس کے بعد یہ ہوا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فوراً سمجھ گئے
کہ پرابلم کیا ہوا. عمر نے سلام کیا رضی اللہ عنہ، اور عثمان اپنی فکروں میں تھے. عثمان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فوراً بھاپ لیا کہ کچھ تو گڑبڑ ہوئی، اور فوراً سمجھ گئے. اور اس کے بعد جو ہے حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اور فرمایا کہ جب یہ گفتگو سنا تو کہا عثمان صحیح کہہ رہا ہے، وہ کسی فکر میں تھا اس لیے وہ بھول گیا. پھر انہوں نے کہا اے عثمان تم کس فکر میں مشغول تھے کہ عمر کے سلام کا جواب نہ دیا؟ تو میں نے کہا، تو عثمان فرماتے اور کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے فوت ہو گئے، آپ کا انتقال ہو گیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ فرماتے ہیں اور ہم نے آپ سے اس امر دین میں نجات کے تعلق سے سوال نہیں کیا کہ ہم نجات کیسے پائیں گے آخرت، میں نے سوال نہیں کیا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے یہ سوال اللہ کے رسول سے کیا تھا، تم فکر کر رہے ہو تم نے نہیں کیا تھا، میں نے کیا تھا. کہ ابو بکر نے فرمایا میں نے آپ سے اس سے متعلق سوال کیا تھا. ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس کھڑے ہو کر عرض کیا، میرے ماں باپ، حضرت عثمان ان کے پاس کھڑے ہو کر میرے ماں باپ تم پر قربان، ابو بکر مجھے پتا تھا تم ہی یہ سوال کر سکتے اور تم ہی اس کے حقدار ہو، بتاؤ تم نے کیا سوال کیا اللہ کے رسول نجات کا کیا ذریعہ بتایا؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب میں نے پوچھا اللہ کے رسول اس امر سے نجات کیسے، اس دین کے ذریعے ہم نجات کیسے حاصل کریں گے دنیا کے معاملے میں، تو آپ نے فرمایا جس شخص نے مجھ سے وہ کلمہ قبول کر لیا جسے میں نے اپنے چچا پر پیش کیا تھا جو کہ میرے چچا نے قبول نہیں کیا، اس کا انکار کر دیا، وہی کلمہ بندے کے نجات کا سبب ہے آخرت میں. مطلب وہ کلمے پہ جو دنیا گزاریں گا اور اس پہ موت آئیں گی وہ نجات پا لیں گا. تو یہ تھا نجات کا ذریعہ، اور عثمان رضی اللہ عنہ کی فکر تھی کہ کیسے نجات پائیں گے، لیکن ایک واقعہ بدگمانی کا، غلط فہمی کا یہاں ہو گیا، لیکن یہاں کلیریفیکیشن فوراً ہو گیا. یاد رکھیے اس سے ایک بات تو پتہ چلی، آدمی مختلف حالات میں مختلف سوچ میں کبھی کبھار مبتلا ہوتا ہے. ہم اس کی خالی جواب نہ دینے سے، بات نہ سننے سے، مسکرا کے نہ دیکھنے سے، ہائے ہیلو نہ بولنے سے ناراض نہ ہو. حضرت عثمان کو غم تھا جس کے نتیجے میں بھول گئے کہ آس پاس کیا ہے. کسی کو خوشی ہو سکتی، جیسا کہ مثال کے طور پہ آپ کسی سے ملے، وہ اپنے دھن میں ہے، اپنی دھن میں ہے، اور آپ اس سے جا کر ملے اور اس نے آپ کو سلام نہیں کیا، تو آپ کیا بول رہے ہیں؟ کیسا دینداری کی بات کرتا، بڑی بڑی سلام جیسا چھوٹا سا عمل نہیں کر پایا، حالانکہ آپ جانتے وہ فکر میں تھا. آپ کو معلوم فکر انسان کو بہت وہ کر دیتی ہے. ایک صاحب تھے، وہ مجھے کہنے لگے کہ میرے والد صاحب کو میں نے ڈرائیور لگا دیا گاڑی پہ. میں نے کہا کیوں، آپ کے والد تو بڑے ماہر ہے گاڑی چلانے میں اور بڑا شوق رکھتے ہیں گاڑی چلانے کا. نہیں، بولے وہ وکیل تھے، وہ تو بولے وہ کیسز آتے اب عمر ہو گئی فکروں میں رہتے، ایک بار بولے اورنگ آباد سے نکلے اور والد سے آگے چلے گئے، مطلب اورنگ آباد سے تقریباً 30-40 کلو میٹر چلے، پھر جا کے آدھا میرے کو تو آفس جانا تھا اورنگ آباد میں، پھر واپس پلٹ کے آئے. فکر فکر پہ لگے، ڈرائیونگ میں پرفیکٹ ہے لیکن کہاں جانا ہے بھول گئے، تو چلے بس سیدھا جتنی سڑک جا رہی. ایسا ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوں لوگوں کہ جب وہ فکر میں ہوتے ہیں، پریشانی میں ہوتے ہیں، جیسا کہ گھر میں کوئی بیمار ہو، اسپتال میں لوگوں کو دیکھیے آپ، ان کا کوئی بیمار ہو اور وہ سیڑھی سے اترے اور آپ چڑھ رہے، وہ سلام نہیں کیا آپ کو، اور آپ بول رہے دیکھو بڑی بڑی باتیں کرتے دین کی، سلام غائب ہیں، لیکن آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کی کیفیت کیا ہے، وہ دوا لینے جا رہا ہے، اس کی ایمرجنسی کیا ہے، اس نے کیا آس پاس کے حالات کو بھاپا، اس نے کیا آپ کو دیکھا، دیکھا تو کیا پہچانا، نہیں نہیں پہچانے بھی تو کیا ہوا، سلام تو کر دینا، کرنا چاہیے تھا، لیکن اس کے باوجود اس کی فکرے، اس کا ٹینشن کر سکتا ہے. تو آپ بدگمان غلط فہمی کیوں لے رہے، آپ اچھا اس نے ذہن رکھیے. اب سوال میرا اس آدمی سے جس نے کسی کو دیکھا اور اس نے سلام نہیں کیا، جب اس نے سلام نہیں کیا تو سوال یہ تو نے سلام کیوں نہیں کیا؟ چل تو اٹینٹیو تھا، تو دیکھ رہا تھا، کرنا چاہیے تھا نا. یہ بہت اہم ہے، یاد رکھیے یہ بہت اہم ہے. تو بہرحال حضرت عمر سے یہ ہوا، انہوں نے سلام کیا، حضرت عثمان نے جواب نہیں دیا، تو آپ نے فوراً سوال کیا، اور حضرت عثمان چونکہ کوئی عام انسان نہیں تھے، یاد رکھیے، اور ہم جانتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا مقام ابو بکر کا ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بعد مقام عمر ابن خطاب کا، اور ان کے بعد مقام عثمان ابن عفان کا. تو معمولی شخصیت نہیں تھی، اس لیے اپنے سے بڑے کو لے کر آئے. ظاہر سے عثمان سے کوشچن کرنا کوئی عام بات نہیں ہے، اپنے سے بڑے لائے تاکہ وہ فریق ثالث بن جائے، تھرڈ پارٹی. ٹھیک ہے، تو یہ ہوا، تو پتہ چلا لوگ اپنی اپنی حالت میں ہوتے ہیں، ہم نے بدگمان نہیں ہونا. سیکنڈ چیز یاد رکھیے، ایک بات یہاں بہت اچھی پتہ چلی، یہ ہے کہ فوراً کوئی آدمی فریق ثالث کا حق ادا کرے. میرے پاس کوئی اور کہہ رہا کہ فلاں آدمی میں کو سلام کا جواب نہیں تھا، فلاں آدمی کو نظر انداز کر رہا ہے، میرے گھر والے فلاں کر رہے ہیں، اور آپ اگر ان کو جانتے ہیں اور آپ سہولت ہیں تو آپ کہیے چلیے بات کریں گے. تھرڈ پارٹی کے انوالومنٹ سے مسائل حل ہو جاتے ہیں آسانی سے، اور اگر تھرڈ پارٹی انوالو نہ ہو، ہم اپنے حد تک رکھے، تو پھر پرابلمس بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں، جیسا آج کل ہو رہا ہے. اور آج تو ہوتا ہے کہ آپ کسی کو جا کے کرے، اس نے سلام کا جواب نہیں دیا، تو یہ بیچارہ فریق ثالث تھرڈ پارٹی بننے کے بدلے، آربیٹریٹر بننے کے بدلے، مسئلے کو حل کرنے کے بدلے کیا بولتا ہے، یہ تیل کی کپی لے کے بیٹھتا ہوں، ہاں صحیح بولا تو نے، وہ تو ایسی سے میرا بھی نہیں کرتا، اس نے سلام کو جواب، تیرا کیا، میں تو اس سے بڑا ہوں عمر میں، میرے کو عزت نہیں دیتا، میرے کو سلام نہیں کرتا، اپنے سگے باپ کو نہیں پوچھ رہا، تو تیرا کیا ہے، چچا کے سم چچا کو بھتیجے نے جواب نہیں دیا.
अरे भाई ये तो अब मसला था हल करने का, चलो चल के बात करते अपने भतीजे को, अपने बेटे को क्या हो गया, क्यों सलाम नहीं कर रहा अब्बा को, वो क्यों चचा को सलाम नहीं कर रहा, मसला क्या है। नहीं वो सब तेल लेके बैठे हैं हम लोग, और फिर ना अरे वो बहुत खतरनाक हो गया, वो तो तुम्हारी इज्जत ही नहीं करता होगा, मैं तो पहले से देख रहा उसका मुंह बदल जाता तुमको देखते ही, फला हो जाता और मसला आप और आगे बढ़ा रहे हैं, जबकि हल करना तो थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट हो, इस वाक्य से पता चला तो मसले आसानी से हल हो जाते, वजाहत हो जाती है। ठीक है, इसी तरह एक और वाक्य सुनी, गलतफहमी क्या कर देती है। एक सहाबी जिनका नाम जो है साबित बिन कैस रजी अल्लाह अन्हु था, सूरह हुजरात की आयत नाजिल हुई और आयत नंबर 2 नाजिल हुई जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमा रखा, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तरफ़ू अस्वातकुम फौक सौति नबी वला तजहरु लहु बिलकौलि कजहरि बअदिकुम लिबअदिन अन तहबता आमालुकुम वअंतुम ला तशऊरून। अल्लाह फरमाता और कहता है कि ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो कि नबी के मौजूदगी में अपनी आवाज़ को बुलंद ना किया करो, ठीक है, फौका सौती सौती नबी की आवाज़ से बुलंद ना किया करो, वला तजहरु लहु बिलकौली और अपनी आवाज़ों को नबी की आवाज़ से, अपने कौल को नबी की कौल से अगर आवाज़ों को उनसे बुलंद ना किया करो, जैसा कि तुम आपस में एक दूसरे से बात करते वक्त करते हो सकता है तुम्हारे आमाल बर्बाद हो जाए और तुमको इसका शऊर भी ना हो। तो जब ये आयत नाजिल हुई तो साबित बिन कैस रजी अल्लाह ने इस आयत को सुना और घर चले गए, नबी की मजलिस से गायब हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा साबित बहुत दिनों से आए नहीं, क्या बात है, किसी से पूछा साबित कहाँ है, जरा देखो, एक साबित ने कहा अल्लाह के रसूल मैं जाकर जो है साबित को देखता हूँ। और वो वहां से निकले, गए उनके घर पहुंचे और जाकर कहा कि साबित क्या बात है, तुम अल्लाह के रसूल की मजलिस में क्यों नहीं आ रहे हो। तो उन्होंने कहा मेरे आमाल तो बर्बाद हो गए, अब आके क्या करूं मजलिसों में। तो कहा क्यों, तो कहा मेरी आवाज़ उनकी फितरी आवाज़ बहुत मोटी और बहुत ऊंची थी, फितरी समझते ना, नेचुरल वॉइस, जबकि कुरान ने जो ये बात कही वो इस माने में थी कि नबी की मौजूदगी में उनके फैसलों के मुकाबले में अपने फैसले ना दो। नबी की मौजूदगी में आवाज़ ऊंची करना मतलब कान करना, तशनी करना, लड़ाई करना, झगड़े करना, ऊंची आवाज़ में बात करना, समझ रहा, उस माने में था। लेकिन जिसकी आवाज़ नेचुरल बड़ी हो, जाहिर सी बात है उसके लिए तो मुश्किल है। तो इन्होंने सोच लिया कि मेरी आवाज़ चूंकि ऊंची थी मेरे आमाल तो बर्बाद हो गया, अब कोई भी फायदा नहीं कुछ करके, कई मरतबा मैंने ऊंची आवाज़ में बात की मेरे आमाल तो बर्बाद हो गए। कुरान ने कहा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ उसे कहो इस तरह से, आपने जाओ उसे कहो इस तरह, जाओ और इसे कहो तू अहले दोजख में से, जहन्नुम में से नहीं बल्कि तू अहले जन्नत में से है, जाकर कहो कि तुम जहन्नुमी लोगों में से नहीं जन्नती लोगों में से आ जाओ। तो इस सहाबी ने कुरान की एक आयत के ताल्लुक से गलत फहमी हो गई कि मेरे बारे में, मैं मौजूद था और अल्लाह के रसूल की मौजूदगी में मेरी आवाज़ ऊँची थी लिहाजा मैं फंस गया और मेरे आमाल बर्बाद हो गए। याद रखिए गलत फहमियाँ बहुत बहुत ख़तरनाक चीज़ है, याद रखिए ये किसी को किसी से भी हो जाती। एक मजलिस में एक आदमी कोई बात कर रहा है और आपने सोच लिया ये मेरे बारे में ही बोल रहा है, इसको किसी ने मेरा किस्सा सुना दिया इसलिए इसने ऐसा बोल दिया। मैं छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ, मैंने एक बार एक लेक्चर लिया, उसका नाम था सुस्ती और काहली का बयान। अब मैंने एक आम माहौल देखा, लोग कितने तरह सुस्ती काहली कब उठते ही करते, तो मैंने बोल दिया उसमें कि आज तो ये हाल होगा कि लोगों की फजर नहीं जोहर जा रही, फजर तो पढ़ ले रहे लेकिन जो सोते पड़े तो असर में उठ रहे, मतलब रात में जागना दिन में सोना सुस्ती और काहली, ऐसा मैं बयान करने लगा। तो उसके बाद हुआ ये कि एक साहब का कॉल आया, बोले मैं तो मुसीबत में आ गया, बोले आपका लेक्चर सुन के। मैंने क्या बोले, मैंने आपका लेक्चर सुना मेरे को अच्छा लगा, मैंने अपने खानदान ने बोला देखो हमारे पूरे भाइयाँ मेरे ऊपर चढ़ गए, बोले रिश्ते के, बोले बोले तूने फेसबुक को बोला हमारे बारे में, ये सब वही छे बोले जो हम करते, समझे, बोले वही कर रहे, बोले जो हम करते हैं ना वही बोल रहे, तू नहीं बोला होगा बोले फैसले को, तू बहुत उनके ये, बोले मेरी तो कोई बात भी नहीं आपसे, बोले मेरे पीछे पड़ गए। लेकिन अब मैंने तो एक आम बात बोला, लेकिन होगी निशाने भी जाके लग गए किसी को कि वो रियल लाइफ में ऐसी था, सुस्त पड़े, कुछ कर रहे नहीं, काम नहीं, कुछ नहीं, माँ बाप ने कमा लिया और जिंदगी गुजार रहे। तो ये तो गलत फहमी थी, ये तो गलत फहमी थी कि किसी ने सोच लिया। तो आपके सामने टीचर ने कुछ बोला, स्टूडेंट ने समझ लिया मेरे बारे में था। कुछ लोगों का बड़ा मसला होता है, हर चीज़ को गलत फहमी में लेते, आप कुछ भी बोलिए अपने पर ले लेते, हमें को बोल रहे हैं आपको तुझी कर लेता मैं, हमें को बोलते रोज मैं ये कर लेता हूँ, मैं घर छोड़ के चल जाता, वालिद आके बच्चों को बोल रहे बेटे घर को साफ रखो, देख बेटा उठ, हमें को बोल रहे तो मैं समझ गया मेरे बारे में था, मैं जाता घर, तुम क्यों सुन रहे। सब बच्चों को बोले अब्बा ने, सब बच्चों को टीचर ने बोले कि आप लोग जो अटेंटिव रहिए, सब नहीं, बॉस ने आके अपने एम्प्लॉइज को, मतलब बॉस ने आके जो काम करने वाले उनसे कुछ एक वो किया, अब दूसरा एक दूसरे को देखा, तू नहीं बोला होगा जाके बॉस को ये मेरे बारे में था, खामोखा, मतलब सोच लिया, बदगुमान हो गया, गलत फहमी ले लिया, उस पर अमल चालू, ये बहुत शाना जाके बोल देता बॉस को और सबको बोलना चालू कि इसके सामने कोई बात नहीं करना, अपन प्लान बना रहे थे ना जाने का, नहीं बॉस को बोल दिया जाके, हालांकि बहुत जनरल आके बोला क्या चल रहा है आज प्लान होटल में जाने का दिख रहा तुम लोगों का, मेरे को बोल के मत जाओ। अब नहीं नहीं बोले ये ना गड़बड़े, बोले ये बॉस को इसने बोला, इसने जाके गिबतें करता बॉस के पास बोल दिया, अब हो गया
غلط فہمی کے شکار. تو غلط فہمی بہت خطرناک چیز، یاد رکھیے، یہ زندگیاں برباد کر دیتی ہے، اس کے خطرات بہت زیادہ ہیں، یاد رکھیے. تو اس سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے، پازیٹیو تھنکنگ کو اختیار کرنا چاہیے، مثبت سوچ رکھنی چاہیے کسی کے بارے میں. یاد رکھیے، کوئی ایسا گمان پہلے سے نہیں بنانا چاہیے، ہر آدمی اچھا جب تک کہ اس کی برائی ثابت نہ ہو، اس رول کو ماننا چاہیے، تو ان شاء اللہ عزیز غلط فہمیاں نہیں ہوں گی. السلام علیکم فیض بھائی، غلط فہمی کے تعلق سے کچھ غلط فہمیاں خصوصاً مطلب رشتہ داریوں میں ایسی ہوتی ہیں جو کہ زندگیاں مطلب زندگی بھر چلتی ہیں، اور لوگ یہ بول کے اس کو مطلب اگنور کرتے ہیں. فار ایگزامپل، اگر سے میرے تعلق سے کوئی غلط فہمی ہے اور مجھے معلوم پڑا کہ یہ غلط فہمی ہے، اور وہ لوگ ان کو مطلب میرا کیا رول رہے گا اس میں، وہ غلط فہمی کو میرے کو کلیئرفائی کرنا پڑے گا، یا پھر میں اس کو اگنور کر دوں کہ نہیں میں تو حق پہ ہوں، جب اللہ نے چاہا تو اس کو مطلب صحیح کر دے گا. دو میں کیا فرق ہے، مصلحتاً کیا صحیح چیز ہے؟ بھائی نے سوال کیا کہ اگر کسی کو ان کے تعلق سے کوئی غلط فہمی آ گئی تو اس غلط فہمی کو دور کیسے کرے. خاندان میں، رشتہ داری میں لوگ بولتے ہیں کہ بھائی جو ہے اللہ تعالیٰ وضاحت کر دیں گا، اس کی اپن کیوں بیان کرے اور آگے بڑھ جاؤں، تو کیا میں بولوں، کلیریفیکیشن دوں یا نہ دوں؟ دیکھیے، جب بھی کوئی غلط فہمی ہو کسی کو آپ کے بارے میں، رول یہ ہے کہ آپ اس کی وضاحت کر دیں، آپ اس کو بتا دیں، اللہ اس کو جواب دیں گا، یہ بولنا صحیح نہیں. اگر اتنے دن ہم انتظار کریں گے تو وہ آدمی کتنی غلطیوں میں پڑ جائیں گا اور کتنے اس نے نقصان کر سکتا ہے. آئیے ایک واقعہ سناتا ہوں. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، ایک کرتا اور ایک مطلب اوپر ایزار، مطلب شرٹ اور پینٹ یا کرتا اور ایزار، بہرحال مطلب اوپر کا حصہ اور نیچے کا حصہ، ایک ایسے کپڑے سے بنا کر پہن کے آئے جس کپڑے کو مال غنیمت نے ملا تھا. اور جب حصہ کیا گیا تو جو ان سے کم خط کے، عمر ابن خطاب بہت اونچے پورے انسان تھے، ان سے کم خط کے لوگوں کا بھی سلا نہیں تھا، مطلب ایک پارٹ بھی نہیں سلا تھا، ان کا دونوں سلے ہوئے. یہ جمعہ کے دن آئے، ایک شخص نے کہا عمر ہمارے تو جو ایک کپڑا ملا ہم کو مال غنیمت کا حصہ، وہ ایک میں تو ہمارا ایک نہیں سلا، تمہارے دونوں کیسے سل گئے؟ عمر ابن خطاب نے یہ نہیں بولے کہ میں تو خلیفہ ہوں، میرے سے سوال کیسے کر رہے آپ، میں وضاحت نہیں کر سکتا، ہاں نہیں جواب دیتا ہوں، کیا کرتے نہیں. آپ نے کہا اس کا جواب میرا بیٹا عبداللہ دیں گا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کھڑے ہو کہا کہ میں نے اپنا کپڑا میرے والد کو تحفے میں دے دیا تھا، تو دونوں کا مل کے بن گیا، کلیریفیکیشن ہو گیا، معاملہ وہاں فنش ہو گیا اور خلیفہ کے خلاف کوئی بات نہ رہی. لیکن اگر ہم یہ سوچ لینا ہی نہیں، جواب نہیں دینا ہے، کچھ لوگوں کا ایک مزاج بنتا ہے، وہ اپنے اطراف ایک ماحول کریٹ کرنا چاہتے ہیں تاکہ غلط فہمیاں ڈیولپ ہو، جس سے لوگ ان کو ہائی فائی بڑا یہ وہ خاندان سماج وہ کرتے ہیں ایسی حرکتیں، تو لہٰذا یہ بہت غلط بات ہے. تو لہٰذا آپ کیا کریں، جیسے ہی آپ کو پتا چلے کہ خاندان میں آپ کے تعلق سے غلط فہمیاں پھیل رہی ہے، اس کی وضاحت آپ کر لے. یاد رکھیں، ٹھیک ہے. تو آئیے ہم جس بات کی طرف بڑھ رہے تھے، وہ بات یہ تھی کہ غلط فہمی کا علاج کیسے کیا جائے. تو غلط فہمی کے علاج کے لیے دو ہی چیزیں کرنا ہے آپ کو انشاءاللہ، پہلا تحقیق، دوسرا وضاحت. پہلا تحقیق، ریسرچ، دوسرا وضاحت. آپ نے کسی کے بارے میں کوئی چیز سوچ لی، وہ غلط فہمی کی تحقیق کر لیجیے، ویریفائی کر لیجیے اس کو. تو پہلا تحقیق، ویریفیکیشن غلط فہمی کی، دوسرا وضاحت، اس کو جو ہے کلیئر بھی کر دے. مطلب مثال کے طور پر آپ کسی کو دیکھ کر سوچ رہے آدمی غلط ہے، تحقیق کر لیجیے، ویریفائی کر لیجیے اس کو. دوسرا، کوئی یہ سوچ رہا میرے بارے میں مجھے دیکھ کے میں ایسا ہوں، تو میں وضاحت کر دوں، میں ویریفیکیشن کلیئرفیکیشن دے دوں، نہیں نہیں میرا ایسا نہیں ہے، میں ایسا نہیں ہوں، آپ نے ایسا سوچا. تو یہ دو کام کر لے تو مسئلہ پورا ختم جب ہی ہو جاتا ہے. ادھر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا جو واقعہ میں نے سنا ہے، مسند احمد کی روایت، حضرت عمر نے کیا کیا، عثمان ابن عفان نے جواب نہیں ہے تو خاموش بیٹھے آپ، نہیں، فوراً تحقیق کرنا چاہیے. حضرت ابوبکر کو بیچ میں ڈالا، وہاں لے کر آئے، حضرت ابوبکر نے سوال کیا، مسئلہ فنش ہو گیا، نہیں ہو گیا، ہو گئی تحقیق، ہو گیا معاملہ کلیریفیکیشن. دوسرا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا، آپ نے وضاحت کر دی کہ میں فکر میں لگا تھا، یہ نہیں کہا کہ میں کچھ بھی کروں گا، میری زندگی ہے، کون ہوتا پوچھنے والا، نہیں، آپ نے فوراً کیا کیا، وضاحت کر دی، وضاحت آ گئی، حضرت عمر نے تحقیق کی، حضرت عثمان نے وضاحت کی، معاملہ ختم. تو کسی بھی غلط فہمی کو دور کرنے کا طریقہ ہے، ایک تحقیق، دوسری وضاحت کر لیجیے، یاد رکھیے معاملہ فنش. ہمارے پاس نہ تحقیق ہوتی ہے نہ وضاحت ہوتی ہے، زندگی بھر مرنے تک غلط فہمیاں لے کے مر جاتے ہیں. مطلب حالت یہ ہے غلط فہمیوں کی، اگر بہو توے پہ بھی کھڑے ہوا تو ساس کو یقین نہیں میرے بارے میں یہ کبھی اچھا سوچتی ہوں گی، کبھی اس نے سوچا ہوں گا، کلیئر کرنا ہی نہیں، یہ ایسی جانا ہے ہم کو. لے بدگمانیوں کا یہ حال ہے اور غلط فہمیوں کا یہ حال ہے، کسی کو انتہا نہیں، کوئی کسی کو وضاحت نہیں کرنے کو تیار ہے. تو پہلا کام تحقیق، دوسرا کام وضاحت کر دینا، اس سے تمام معاملے ختم ہو جاتے ہیں. اللہ رب العزت نے تحقیق کے تعلق سے قرآن فرما رکھا، سورہ حجرات کی آیت میں فرما رکھا، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا، کہ اگر کوئی تمہارے پاس فاسق خبر لے کر آئے، فتبینوا، تو تم کیا کرو، اس کی وضاحت کر لو، کلیریفیکیشن لے لو، تحقیق کر لو، مطلب جا کے چیک کر لو ویسا ہے یا نہیں، تو معاملہ ختم ہو جائے گا. اور دوسرا یاد رکھیے،
کسی بھی معاملے میں جو ہے وضاحت کر دینی چاہیے، وضاحت غلط فہمیوں کو دور کر دیتی، یاد رکھیے۔ اور آئیے وضاحت کے تعلق سے بھی میں ایک واقعہ سنا دیتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کا مہینہ ہے، اعتکاف میں بیٹھے ہیں، آپ کی بیوی صفیہ رضی اللہ عنہا آپ سے ملاقات کے لیے آتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کرتے ہیں، ملاقات کے بعد چونکہ رات کا وقت تھا آپ نے سوچا میں چھوڑ دیتا ہوں، آپ کا گھر مسجد نبوی کے بس بیک سائڈ میں پیچھے کے حصے میں تھا، آپ مسجد کے دروازے تک گئے اور بیچ میں گلی تھی، آپ کی اہلیہ آپ کے ساتھ تھی، وہاں سے دو نوجوان انصاری گزر رہے تھے، جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا دونوں پیچھے کی طرف ہٹ گئے، آپ نے کہا ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ، بلایا دونوں، جیسے دیکھا کہ اللہ کے رسول ایک عورت کے ساتھ تھا آپ پیچھے ہٹ گئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بلایا ادھر آؤ ادھر آؤ، وہ آئے اور آنے کے بعد کہا یہ میری بیوی صفیہ ہے، یا روایت میں آتا ہے یہ بنتے ہوئی ہے، مطلب یہ ہوئی کی بیٹی ہے صفیہ، یاد رکھ، تو یہ میری بیوی صفیہ ہے۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہم آپ پہ شک کریں گے کیا کہ آپ کے ساتھ آپ نے کھڑے کہا؟ نہیں، شیطان انسان کے جسم میں خون کی طرح دوڑتا ہے۔ تحقیق اور وضاحت، اللہ کے رسول نے وضاحت کی، تو میں نہیں سمجھتا ہوں دوسرا کوئی آدمی بچا وضاحت کے معاملے میں، ہمارا معاملہ ہے نہیں چلنے دو غلط فہمیوں کو، اللہ جواب دیں گا جی میرے بدلے فلاں ہوں گا جی، ارے پہلے اپنا کام تو کرو، اللہ جو کرنا ہے وہ کریں گا بعد میں، لیکن پہلے تمہارا کام کیا ہے؟ کلیریفیکیشن، ویریفیکیشن، وضاحتیں کر دینا، وہ سب نہیں کر رہے، تاکہ غلط فہمیوں کو بڑھتی غلط فہمی کم کرنا چاہیے، تو ہمیں تو یہ کرنا چاہیے کہ اگر ہمارے تعلق سے کوئی غلط فہمی پھیل رہی ہے تو اس غلط فہمی کو ہم فوراً وضاحت کر دیں۔ وضاحت کرنے سے کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو؟ مسئلہ وہیں جگہ پر ختم ہو جاتا ہے، معاملہ آگے نہیں بڑھتا ہے اور دل صاف ہو جاتے ہیں۔ درخت چلیے آگے بڑھتے ہیں، تو شیطان خون کی طرح دوڑتا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز کو وضاحت کر لیں، کوئی بھی چیز ہو چھوٹی بڑی، فوراً کلیریفیکیشن، فوراً کلیریفیکیشن۔ لیکن آپ کلیریفیکیشن کے نام پہ آپ جو ہے جس کو کہیں گے انفارمیشن بیورو مت بن جائیے سیدھا، یا انٹیلیجنس بیورو، ہر چیز آپ کو چاہیے کلیریفیکیشن میں، یہ کیوں، وہ کیوں، ویسا کیوں، یہاں کیوں، اتنا بھی نہیں، لیکن کچھ چیزوں میں تو چھوٹ دے دینی چاہیے لوگوں کو، لیکن کچھ جگہ ہو سکتا ہے، لیکن ہر جگہ آپ پکڑ کر لیں گے یہ بھی مشکل ہو جائیں گے زندگی جینے، یاد رکھ، مطلب آپ یہ کپڑے پہنے وضاحت کہاں سے لائے؟ کتنی یار، ایک آدمی مالدار ہے تو سوچ لینا چاہیے، مالدار آدمی تو کچھ بھی لا سکتا ہے نا، ایک غریب نے روز اچھے کپڑے پہنا تو آپ پوچھ سکتے چونکہ وہاں شک کے امکانات ہیں، لیکن اب ہر چیز میں آپ وضاحت کلیریفیکیشن بولیں گے تو قدم قدم پہ آدمی چل نہیں سکتا، لیکن مانا یہ ہے کہ اچھا ذہن رکھتے ہوئے، سوچ رکھتے ہوئے کام کرنا چاہیے۔ اب آئیے بدگمانی کیا ہوتی ہے، یہ تھوڑا غلط فہمی سے تھوڑا ہٹ کر ہوتی ہے۔ غلط فہمی میں کیا ہو رہا ہے؟ ہم لوگوں نے جیسا نہیں تھا ویسا سوچ لیا۔ اب بدگمانی میں کیا ہوتا، دیکھیے بدگمانی کا ڈیفینیشن ہے، آدمی کا دوسرے بھائی کے متعلق یہ سوچ لینا کہ یہ میرے خلاف ہے، ٹھیک ہے، اور پھر ایسے خیالات کو بار بار ذہن میں لاتے رہنا کہ یہ میرے خلاف ہے، یہ میرا انٹی ہے، یہ ویسا نہیں جیسا بتاتا ہے، یہ بہت شانہ ہے، یہ ایسا ہے، خلاف ہے، یہ سوچ لینا اور اسی خیالات کو بار بار لاتے رہنا یہاں تک کہ جھگڑا کر لے اسے، سمجھ رہا؟ یا دوسرا ہے بغیر کسی دلیل کے یہ سوچ لینا کہ فلا بندہ اچھا نہیں ہے، بغیر دلیل کے یہ سوچ لینا کہ فلاں انسان اچھا نہیں ہے اور اس کے دین اور دنیا میں ایسی ایسی خرابیاں ہیں، بغیر کسی تحقیق کے بس یہ نا انہوں ایسے چھونگے، انہوں ویسے چھونگے، اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، یاد رکھیے یہ بدگمانیاں بہت نقصان دے رہی ہیں، یہ بدگمانی ایک فرد کو نقصان دیتی ہے، یہ بدگمانی ایک قوم کو بھی دیتی معلوم، اس لیے کہ آج مسلمانوں کے تعلق سے لوگوں کو بدگمانیاں ہیں کہ مسلمان ٹیررسٹ ہوتے ہیں، پہلے سوچ لیا انہوں، نہ ہم سے ملے، نہ ہمارے دین کو دیکھا، نہ نبی کی سیرت کو دیکھا، نہ قرآن کو پڑھا، لیکن سوچ لیا بدگمانی۔ تو یہ ایک فرد کو نقصان دیتی ہے، یہ ایک انسٹیٹیوشن کو نقصان دیتی ہے، ایک ادارے کو، ایک جماعت کو نقصان دیتی ہے، پورے ملک کو نقصان دیتی ہے، قوم کی قوم اور ملت کی ملتوں کے بارے میں جو ہے بہت زیادہ غلط باتیں پھیل جاتی ہیں۔ تو بدگمانی کیا ہے؟ پہلے سوچ لینا یہ میرے خلاف ہے، یہ اچھا نہیں ہوں گا، یہ فلاں، یہ فلاں، یہ فلاں، یہ ایک مزاج بن جاتا ہے، اس کے یاد رکھیے بہت سارے نقصانات ہیں، یاد رکھیے۔ اور آج اکثر ہم جو دوسروں کے بارے میں سوچتے اور سمجھ رکھتے ہیں وہ بدگمانی کے بیسس پر ہی ہے، فلاں جماعت نا، اور یہ بہت خطرناک جماعت ہے، وہ اللہ کے رسول کو ہی نہیں مانتے، کہاں سے لائے؟ کبھی ان کی کوئی کتاب پڑھے؟ نہیں نہیں، دکھتا ان کے، تم کون اتنے ہوشیار ہو گئے، دکھتا اور دکھنے سمجھ جا رہے، تم کون سے علامہ بہت بڑے؟ کبھی کوئی کتاب پڑھے ان کی، کسی عالم کی ان کی تقریر سنے، کیا کبھی ان سے فلاں ہوا؟ بس بدگمان ہو گئے۔ اب آئیے ایک مثال دیتا ہوں میں، آج سے ایک 10 سال پرانی مثال ہے، ذاتی مثال دے رہا ہوں باتوں کو سمجھنے کے لیے۔ ایک صاحب ایک مرتبہ، چونکہ میڈیا کا دور نہیں تھا، لوگ اتنے آسانی سے ایکسیس نہیں کرتے تھے، ایک صاحب ایک مرتبہ آئے ملے اور بولے میں معافی چاہتا ہوں، گلے ملنا چاہتا ہوں، گلے مل رہے، آپ پہلے بولے معاف کر دیجیے۔ میں نے کہا کیے کیا، پہلے بولو تو پیسہ ویسا ہوں گا تو لے کے معاف کروں گا نا؟ نہیں نہیں، بولے پیسہ ویسا نہیں تھا، کچھ دوسرا تھا، مطلب کیا ہے؟ بولیے چلیے معاف کیا میں نے۔ آپ تو بولے ہم کو بولے آپ کے بارے میں بولے بدگمانی ہوگی تھی۔ بولے میں نے کہا کیا بدگمانی ہوگی؟ تو بولے ہم نے آپ کے اجتماع کا اشتہار پڑھے تھے، بولے کہ عورتوں کا بھی انتظام ہے،
تو اب ہم کیا سوچ رہے ہیں، بولے عورتوں کا انتظام ہے تو آدمی عورتیں سب بیٹھے ہوئے سب بس اگر سمجھ لیں نا، عورتوں کا انتظام مطلب وہ کیا سوچ رہے ہیں؟ دیکھیے کہیں بھی اگر لکھا اس مسجد میں عورتوں کا انتظام ہے، اس جگہ عورتوں کا انتظام ہے، اس اجتماع میں عورتوں کا انتظام ہے، تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی بیٹھا بازو ایک عورت بیٹھی ہوئی، فرسٹ کم فرسٹ بیسس سے بیٹھ گئے، تم پہلے آئے تم بیٹھے نہیں تم ادھر بیٹھو تم، ایسا ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا ہے نا، نہیں ہوتا ہے نا، کہیں بھی نہیں ہوتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، تھیٹرس میں بھی اگر عورت کا ہاتھ دیکھتے تھے نا تو کارنر ٹکٹ دیتے ہوں تاکہ اس کو الگ جگہ ملے کم از کم، مطلب ایک جگہ جو ہم دیکھتے نہیں ہم جاتے نہیں، وہاں بھی اتنی احتیاط کی جاتی ہے. لیکن آپ بدگمانیاں کیسی ہوتی کسی جماعت کسی طبقے کے بارے میں کسی مسلک کے بارے میں کسی عمل کرنے، بولے ہم کو لگا بولے ویسا رہتا ہوں گا، بولے پھر آپ کا ایک بار لائیو آ گیا، بولے ٹی وی پہ 2011 میں پہلی بار ہم نے لائیو دیے تھے، جب ٹی وی چینل پہ لائیو آ گیا تو بولے ہم ڈھونڈ رہے ہیں عورتیں کہاں ہیں، تو عورتیں تو کہیں بھی نہیں تھیں، عورتیں کیا بچیاں بھی نہیں دکھ رہی تھی کہیں. ارے پھر ہم کو آیا کہ ہم کیا سوچ رہے تھے، میں نے کہا لیکن میں ایک بات بولتا ہوں، ایک شادی ہال میں دعوت ہے اور لکھا ہوا ہے آپ کے ماں اہل وائل پورے خاندان کے ساتھ آؤ، تو ایسے ہی آپ سوچتے کہ آدمی عورتیں سب بیٹھے ہوئے ہوں گے یہ ہوں گا؟ نہیں، عورتیں الگ چلی جاتی ہیں آدمی الگ چلے جاتے ہیں، تو اتنا نیچرل ہے کہ کھانے کی دعوت میں بھی الگ ہو جاتا ہے، تو اجتماع میں آپ نے کیسے سوچے؟ نہیں بولے بس وہی آپ کا تھا تو ہم کو لگا ایسے ہی چھوڑوں گا، یہ ہوتی غلط ہے. ایک صاحب ایک بار بولنے لگے ارے وہ کیسے کیسے فرقے پیدا ہو گئے، بولے دنیا میں کیسے غلط اعمال ہو رہے، قیامت بہت قریب ہے، بولے اب کیسے، بولے عورتوں کا انتظام بولے مسجد میں، اب سوچو بولے تم وضو خانہ وہی طہارت خانہ وہاں عورتیں کر رہی ہیں، ہم ادھر مرد بیٹھا ہوا ادھر وضو کر رہے، ادھر عورت بیٹھی ہوئی نماز پڑھ رہے، بولے بازو کھڑ رہے، استغفر اللہ. اچھا میں نے کہا آپ نے کہاں سنا ایسا عورتوں کی نماز کا تھا کیسا آپ؟ بولے اب عورتوں کا ہے تو ایسی ہوں گا. میں نے کہا جب عورتوں کی کوئی مسجد ہوتی ہے تو اس کا انٹرنس الگ ہوتا ہے، اس کا وضو خانہ الگ ہوتا ہے، اس کا طہارت خانہ الگ ہوتا ہے، ان کی جماعت الگ بنتی ہے. یاد رکھیے اگر میاں بیوی بھی ہو تو ساتھ کھڑ رہے کی نماز نہیں پڑھ سکتے، عورت پیچھے ہی رہیں گی، سمجھ رہے آپ؟ ارے بولے وہ ہم کو نہیں معلوم تھا. مطلب دیکھیے آپ کسی جماعت، تو ہم اکثر آج جو کسی کے بارے میں سوچ رکھتے ہیں سمجھ رکھتے ہیں وہ بدگمانی کے بیسس پہ ہی ہے، کسی مسئلہ کسی دین کسی شخصیت کی اس کے گھر کے اعمال اس کی ذاتی زندگی، کسی انسان کو دیکھ لیا صحت مند تو بہت کھاتا ہوں گا، پہلے ہی سوچ لیا. اوبیسٹی بیماری کی وجہ سے آ سکتی ہے موٹاپا، اوبیسٹی اس کے ورکنگ اسٹائل کی وجہ سے اس کو آ سکتا ہے، اس کا کھانے سے اس کا تعلق نہیں، پہلے سے سوچ لیا آپ. ایک آدمی بہت دبلا ہے تو بولے اس کو کھانا نہیں دیتے گھر میں، یہ بھی غلط ہے، ہو سکتا ہو ماشاء اللہ منہ چوہے سا اور پیٹ کنویں سا ہو اس کا، ایسا بھی ہوتا ہے انسان کا معاملہ ہے نا. بیٹی کو بیاہ دیا دیکھو بولے کچھ کھانا دیتے اس کی ہڈی ایک ہوگی، بھائی شادی سے پہلے تول کے دینا تھا، کتنی تھی 40 تو ابھی کتنی ہے، ابھی بھی تو برابر ہے نا، پھر کہاں کم ہوا. لیکن بدگمانی دبلے ہے تو مطلب سانس کی تکلیف اور دکھ سے ہوں گا، ارے بیماری سے بھی انسان دبلا ہوتا ہے. مجلسوں میں دیکھیے عورتیں جمع ہوگی ایک عورت آ گئی رہے کتنی دبلی ہوگی نا ماں تمہاری، ساس ہے اس کی وجہ کیا تھی، پھول جیسی بچی اپنی. اب دیکھیے اب جو موٹا ہے وہ دبلا ہونے کے لیے پریشان ہے، اب ساس سے دبلی ہو جا رہی اچھی بات ہے نا، وہ کتنے علاج کرا رہے لوگ دبلے ہونے کے لیے. لیکن دیکھیے بدگمانی ریزن دیکھیے آپ خود ہی سوچ لے رہے ہیں، آپ نے کچھ نہیں، یہ آدمی آ رہا نا میرے کو مارنے کے لیے سے ہی آ رہا ہوں گا، یہ لوگ میرے خلاف ہی رہتے ہیں، یہ آدمی زیادہ ہی ہوشیار دیکھ رہا ہے کچھ تو ہوشیاری کریں گے، اور اس نے کچھ غلطی کر دیا کر. دیکھو میں تو پہلے سے بول رہا ہوں بدگمانیوں نے کیا کیا، قوم کی قوم، ملتوں کی ملتیں، جماعتوں کی جماعتیں، طبقے کے طبقے، اداروں کے اداروں کو بدنام کر دیا، مطلب برباد کر کے رکھ. کوئی کہہ رہا ہے کہ مسلمان ہے لیکن بولے اللہ کے رسول کو نہیں مانتے، کوئی کہہ رہا مسلمان ہے صحابہ کو نہیں مانتے، کوئی بھی ادنا سے ادنا مسلمان صحابہ کو نہ مانے ہو نہیں سکتا، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. قرآن نے جس کے بارے میں کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کہ اگر وہ ایمان لائے جیسے کہ یہ صحابہ ایمان لائے تو وہ ہدایت پر ہیں، تو جس کا ایمان صحابہ کے ایسا نہ وہ ہدایت پر نہیں ہے. ہم تو ایمان لاتے تھا کہ صحابہ کے ایمان کو اللہ نے کسوٹی بنا دی ہمارے لیے، کیسے نہیں مانیں گا کوئی بھی گرے سے گرا طبقہ، یہ الگ بات ہے کہ کچھ لوگ کچھ صحابہ کو مان رہے کچھ کو نہیں، لیکن صحابہ کو تو سب مانتے ہیں. تو کچھ بھی باتیں مطلب بس ان کو رہتا ہے کہ آپ کے خلاف کرنا، بدگمانی یاد رکھیے. تو بدگمانی بہت بری چیز ہے، جماعت کے بارے میں، مسلک کے بارے میں، ذاتی زندگی کے بارے میں. ایک آدمی کو دیکھ لیا آپ نے جو حبشی ہے، حبشی ان جانس افریقن جس کو کہتے ہیں بلیک، دیکھتے کیا سمجھا جنگلی ہوں گا، جائل ہوں گا، جٹ ہوں گا، یہ ہوں گا، خوخار ہوں گا، یہ ہوں گا، کیوں یہ سوچا ہے آپ کے ذہن میں؟ غریب شریف بیچارہ ہوں گا، نمازی روزدار پرہیزگار ہوں گا، بس نہیں وہ ہے نا تو ایسے رہتے وہ لوگ، میرے کو میں نے بولا بہت خطرناک رہتے وہ، حج کے اندر یہ کرتے اٹھا کے پھینک دیتے، فلاں ہوتے دبا دیتے، یہ قصے وہ چلتے ہمارے پاس ہے نا، یہیں سے پلان حبشی لوگ آئے نا حج میں تو یہ کر لینا، کیوں بدگمان رکھتے ہیں اپنے بھائیوں کے بارے میں؟ یہ الگ بات ہے کسی کی ہائٹ ہیلتھ اچھی ہوں گی تو نیچرل ہے اس کا تھوڑا ہاتھ بھی آپ کو بہت بھاری پڑے گا، آپ سمجھ رہے نا. لیکن آپ ایک قوم کی قوم کے بارے میں برائی لے کر چلتے ہیں، سمجھ رہے آپ؟ تو یہ نہیں ہونا چاہیے، یاد رکھیے. تو ہم
سنی سنائی باتوں پہ یقین نہ کریں, کسی کو اپنے خلاف نہ سوچیں. یاد رکھیے کوئی آپ کے خلاف ہے بھی نہیں. تو یاد رکھیے جس کو کہتے ہیں غالب گمان, شریعت یہ کہتی ہے اور غالب گمان پہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہر آدمی اچھا ہے. اگر کسی پہ کوئی کیس درج کرا دے کہ اس آدمی نے چوری کی, تو اس کو شرعی پوائنٹ آف ویو سے کیا مانا جاتا ہے معلوم آپ کو؟ ملزم مانا جاتا ہے, مجرم نہیں جب تک کہ وہ ثابت نہ ہو جائے. اور دنیا بھی مانتی ہے نا, کسی انسان کو گرفتار کر لے گا کوئی بھی کیس میں تو کیا بولتے ہیں اس کو؟ ملزم. ملزم مطلب جس پر الزام لگا ہے, جب الزام ثابت ہو جائیں گا تو بن جائیں گا وہ مجرم جس نے جرم کیا ہے. شریعت بھی یہ بولتی ہے غالب گمان یہ کہ ہر آدمی اچھا ہے جب تک کہ برائی ثابت نہ ہو. تو لہٰذا اگر کسی پہ الزام بھی ہے تو انتظار کیا جائے گا جب تک کہ اس کے بارے میں وہ چیز کی تحقیق نہ ہو جائے. یاد رکھیے اس چیز کو ہم لوگ ذہن میں رکھیں, ٹھیک. اسی طرح جو ہے بغیر کسی دلیل کے ہم چیزوں کو مان لیتے ہیں, ٹھیک. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنی حدیث میں کیا فرمایا, حدیث کے الفاظ دیکھیے اس طرح سے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہتے ہیں تم بدگمانی سے بچو کیونکہ بدگمانی سب سے زیادہ جھوٹی بات ہے. اکذب الحدیث یہ سب سے جھوٹی بات ہے. بدگمانی سے بچو یہ سب سے جھوٹی بات ہے, کیونکہ بدگمانی کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ بدگمانی جو آپ دوسروں کے بارے میں رکھتے ہیں آپ اس کو ویسا سوچتے کیوں ویسا ہوں گا, یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. تو یہ سب سے بڑی جھوٹ بات ہے یاد رکھیے بدگمانی. قرآن میں اللہ رب العزت نے ہمیں جو ہے بدگمان ہونے سے حکم دیا کہ اس سے پرہیز کیا جائے, چونکہ اللہ نے فرمایا زیادہ گمان کسی کے بارے میں نہ کیا کرو, مطلب بدگمانی ان نباز الظن اسم, اس لیے کہ بہت ساری بدگمانیاں گناہ ہے, مطلب بغیر آپ کچھ کیے کہ گناہ گار ہو جاتے ہیں. اس لیے اللہ نے فرمایا زن سب سے بڑا جھوٹ ہے. یاد رکھیے زن گمان کسی کے بارے میں آپ رکھنا, بدگمانی جس کو عام زبان اردو میں کہتے ہیں, یہ سب سے بڑی جھوٹی بات ہے, چونکہ آپ بغیر کسی بیسس سے کسی کو جھوٹا زانی مکار چور برا ظالم سمجھ لیتے ہیں. کوئی دلیل نہیں آپ کے, چونکہ آپ نے سوچ لیا اس کی مونچھیں ایسی پلٹی ہوئی ہے تو یہ اتنا خطرناک ہوں گا, اس کی داڑھی ایسی ہے تو یہ اور بھینکر ہوں گا, فلاں آدمی موٹا ہے تو وہ ایسا ہوں گا, فلاں عورت چھوٹی ہے تو فتنے باز ہوں گی, فلاں آدمی لمبا ہے تو ایسے ہی کرتا ہوں گا, فلاں لوگ ایسے تو ایسے ہوں گے, مسلمان وہ کرتے تو ویسے ہوں گے, اور فلاں کمیونٹی کے لوگ ویسے کپڑے پہنتے تو ایسے کھا. ہر چیز کے بارے میں پہلے سوچ کے آپ اس کو لیبل دے دیتے ہیں, یقین کر لیتے ہیں کہ ویسا ہے. یہ اسی لیے اللہ کے رسول کو سب سے بڑا جھوٹ کا, چونکہ اس کا سب سے بڑا ایشو یہ بدگمانی کا, آپ سوچ کو یقین میں بدل دیتے ہیں اپنے ذہن کے اندر کہ ایسی ہوں گا, سمجھے. یہ بہت خطرناک چیز ہے, اس لیے اس کو اکذب جو حدیث کہا گیا, سب سے بڑی جھوٹی بات کہا گیا. آپ سمجھ رہے بدگمانی بہت خطرناک چیز ہے. یاد رکھیے لوگوں کو کسی سے بھی کسی سے ہو جاتی ہے, یہ رنجشوں میں بدل جاتی ہے, دشمنیوں میں بدل جاتی ہے یاد رکھیے, اور اس سے بہت زیادہ جھگڑے ہوتے یاد رکھیے. اور اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر سورہ یونس میں فرمایا کہا ان الظن لا یغنی من الحق شیئا, اللہ فرماتا کہتا ہے بے شک گمان حق کے مقابلے میں کوئی فائدہ نہیں دیتا, گمان کرنا حق کے مقابلے میں کوئی فائدہ نہیں دیتا. تو لہٰذا ہم گمان سے بچے. یاد رکھیے بدگمانیوں نے میاں بیوی کے رشتے توڑوا دیے, بدگمانیوں نے اچھے خاصے بھائیوں میں جھگڑا لگا دیا, بدگمانیوں نے بچوں کو ماں باپ سے الگ کر دیا, بدگمانیوں نے ماں باپ کو بچوں سے الگ کر دیا, بدگمانیوں نے بھائیوں کو بھائیوں سے, دوستوں کو دوستوں سے, تجارت کرنے والے بزنس پارٹنرز کو اپنے ایک دوسرے سے بزنس دور کر دیا. یاد رکھیے اور بہت بڑا کام شیطان بدگمانی کے ذریعے کر لیتا ہے. تو لہٰذا کبھی بھی کسی کے معاملے میں آپ بدگمان نہ ہوا کرے. آئیے ایک حدیث ہم دیکھتے ہیں. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوئے سنا, آپ فرماتے تھے اگر تو مسلمانوں کے عیوب کی تلاش میں رہے گا تو تو ان کے اندر بگاڑ پیدا کر دیں گا, یا قریب ہے کہ تو ان کے اندر فساد پیدا کر دیں گا. اگر تو مسلمانوں کے عیوب کے پیچھے پڑا رہے گا قریب ہے تو ان میں بگاڑ پیدا کر دیں گا یا فساد پیدا کر دیں گا. تو لہٰذا ہمیں کسی کے عیبوں کے پیچھے پڑنا نہیں ہے, یہ تو وہ ہے کہ قریب کی جانتا ہے نا. اب یہ بدگمان آدمی تو ویسے ہی سوچ رہا ہے, اس نے تو کچھ دیکھا بھی نہیں, یہاں تو حکم ہے کریدنا بھی نہیں ہے, ڈھونڈنا بھی نہیں ہے, جانچنا بھی نہیں ہے, ہم کو کسی کو دنیا میں اپنے طرف سے جس کو کہیں گے نا اندازے نہیں لگانا ہے, ماپنا نہیں ہے, فیصلے نہیں کرنا ہے, وہ اللہ تعالیٰ ہے جو اس کے بارے میں فیصلے کریں گے. جی کہ اگر رشتہ داروں میں کسی دو کے بیچ پرابلم رہی اور آگے جا کے مینس کمپرومائز ہو گیا, اچھا بھی ہو گیا, تو جو دوسرے رشتہ دار رہتے فار ایگزامپل اگر ان کے دعوت میں آ گئے اور وہ دوسرے رشتہ دار کو معلوم نہیں کہ ان کا کمپرومائز ہو گیا, تو یہ بیک بیچنگ کر کے ان کے بیچ میں کانسیکوینسز پیدا کر لیتے, تو اس حالت میں کیا کرنا چاہیے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ اگر کسی رشتے دار میں جھگڑا تھا, اب کمپرومائز ہو گیا, تیسرے کو نہیں پتا کمپرومائز ہو گیا, اب یہ دونوں کسی دعوت میں دیکھے تو تیسرا اس کو بہکا دیتا ہے کہ یہ ایسے تھے ویسے تھے ویسے تھے, اب کیا کریں؟ دیکھیے جہاں بھی ایسا مسئلہ ہو برے لوگ ہر جگہ ہوں گے, وہ بہکائیں گے, خلاف بات کریں گے, لوگوں کو برا کہیں گے آپ کے بارے میں. ہمارا کام وضاحت کر لے, تو جو دو لوگ جن میں کمپرومائز ہو گیا
وہ فوراً کہہ دے کہ اب ہم دونوں کا پیچ اپ ہو گیا، ہم دونوں اب مل لیے، اگر آپ پہلے زمانے کے حساب سے آئے تھے کہ اب میں تیش میں آ کے لڑوں گا تو معاملہ اب ختم ہو گیا، تو تھوڑا سا اس کو اس کی وضاحت کرنا ہوگی، اس کے بغیر نہیں تو لوگ تو یہ کام کرتے رہیں گے، تو آپ وضاحت کر دیں کہ ہمارا پیچ اپ ہو گیا، لہٰذا اب یہ بات بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جیسا آپ کا پچھلے سال بھی پروگرام نہیں ہوا تھا اور یہ سال بھی پروگرام نہیں ہوا، تو باہر یہ پرابلم چالو ہے کہ دوسرے جماعت کے لوگوں نے آپ پہ الزام لگائے کہ آپ لیڈیز کو سمجھو رات و رات باہر وہ کرتے بیان کرا، یہ صاحب نے کہا، اور آپ کو بولے کہ آپ یہ کراؤ مت، تو آپ نے مینس کچھ پرابلمس نہ ہونے کے لیے یہ پروگرام کرایا نے سمجھو، تو یہ غلط فہمی چالو ہے باہر کیا دوسرے جماعت کے لوگوں نے آپ پر الزام لگایا۔ رہا سیکنڈ کی بھائی رمضان کانفرنس ہم لوگ کیوں نہیں کر رہے ہیں، تو اس کی وجہ یاد رکھی، بہت مختصر آپ کو بیان کرتا ہوں، اس کی کئی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ کہ ہم لوگوں کی حسدیں لینا نہیں چاہتے ہیں۔ نتیجتاً چونکہ ہوا یہ کہ دو تین سال پہلے کافی لوگوں نے مل کر کافی وہ کیا کہ یہ پروگرام نہیں ہونا چاہیے وغیرہ وغیرہ، لیکن اس کے پیچھے یہ وجہ نہیں تھی عورتوں کے آنا وغیرہ، کیونکہ جہاں انہوں نے یہ دلیل مجھے دی کہ عورتیں آپ کے پروگرام میں رات میں آتی، اس کی کیا شرن دلیل ہے، تو میں نے بھی ان سے کہا تھا کہ بازاروں میں جو عورتیں آپ کی اور میری جاتی ہیں اس کی شرن کیا دلیل ہے، تو کہا ہمارے پاس کوئی نہیں، تو میں نے کہا پہلے ان کو روک لو تو ان شاء اللہ یہاں بھی ہم روک دیں گے۔ مطلب ایسا ہو گیا کہ دو لوگ لڑ رہے ہیں اور مظلوم جس پہ ظلم ہو رہا اس کا ہی تم نے ہاتھ پکڑ لیا اور ظالم کو چھوڑ دیا مارتا جا رہا اس کو۔ میں نے کہا آپ بازاروں کا جس دن بند کر دیں گے ہم بھی اجتماع بند کر دیں گے، تو وہ ایک دم فخ ہو گئے، کہا اس پہ ہمارا کنٹرول نہیں، تو کہا تو آپ کا کنٹرول صرف ہم پہ ہی ہے، آپ کا کنٹرول صرف ہم پہ وہاں نہیں ہے۔ تو بہرحال ایسا نہیں تھا کہ ہم نے کسی کے دباؤ میں آ کے پروگرام بند کیا، لیکن ہم کو حکمت لگی۔ دیکھیے کیا ہو رہا تھا، میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک کام خیر کے لیے کیا جا رہا، پورا شہر سمجھ رہا ہو شر کے لیے کیا جا رہا، سمجھ رہا، تو وہ اس کو بند کرانے کے پیچھے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے اور وہ بیچارے مجبوراً پروگرام کر رہے، وہ مجبوراً محنتیں کر رہے کہ بھائی ان کے پروگرام کو کیسے کاٹا جائے، لوگوں کیسے روکا جائے، فلاں فلاں جو بھی محنت کر رہے تھے۔ اس کے بعد ہم کو لگا نہیں یہ ایک لوگوں کے لیے آزمائش کا باعث بن جا رہا ہے، ہم نے سوچا چلو تھوڑا سا ہم اپنے آپ کو شفٹ کر دیتے ہیں۔ ہم نے دو سال پہلے رمضان کانفرنس کو، مطلب اس سال جس دن پرابلم ہو اس سال، تو ہم نے لیا اس کو آن لائن لیا، بلکہ پورے انڈیا میں پورے 6 کے 6 ڈی ٹی ایچ پہ ہم نے اس کو لائیو کیا تھا، اور وہ ایک یونیک ایکٹیویٹی تھی جو کوئی بھی اسلامی ادارے نے آج تک ہندوستان میں نہیں کی تھی، کہ پورے 6 ڈی ٹی ایچ، جو زمانے میں 6 اویلیبل تھے، 7 ہے، تو پورے 6 ڈی ٹی ایچ سے ہمارا پروگرام لائیو گیا تھا پورے پین انڈیا، پورے انڈیا میں، بلکہ انڈیا سے علاوہ بھی ڈی ٹی ایچ جہاں بھی چلتے ہیں یہ ڈی ٹی ایچ ہمارے سیٹ ٹاپ باکس وہاں سب جگہ آیا، سب لوگوں نے دیکھا، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے ماشاء اللہ وہاں تو بڑی گرینڈ کانفرنس کی اور اس کے بعد اس کا اختتام کے خاتمہ کیا، ٹھیک۔ دوسرے سال ہم نے پلان کیا کہ جو ایک گراؤنڈ میں ہم پروگرام لے رہے، 3-4 ہزار لوگ آ رہے، اتنی ہم محنت کر رہے اور اتنی دشمنیاں لے رہے، اگر ہم صرف اپنا میدان چینج کر دیں تو معاملہ ختم ہو جاتا۔ اور اسی سال سے ہم نے پلاننگ کیا اور یہ کیا کہ اگلے سال ہم کیا کریں گے، چینلز پہ جائیں گے مختلف، اور پچھلے سال ہم ماشاء اللہ سجدہ ٹی وی پر وصال ہے اور پاکستان کے کئی چینل ہیں، سعودی کی چینلز ہیں، اور نہ جانے دنیا کے کتنے چینل پہ ہم گئے، اور ہندوستان کے کئی کیبل چینلز پہ، جس کے انگنت کیبل چینلز پہ، پورے کشمیر میں گئے ایم سی این کے تھرو، پورے مہاراشٹرا میں گئے ایم سی این کے تھرو، پورے تلنگانہ کے اندر ہم گئے اور کئی ٹی وی چینلز پہ گئے۔ تو ہم نے پورا فوکس اپنا شفٹ کر دیا پبلک گیدرنگ سے ٹی وی گیدرنگ پر، الیکٹرانک گیدرنگ پر، یوٹیوب گیدرنگ، اور جب ہم اس پر شفٹ ہوئے الحمدللہ تو ہمارا کام دن دگنا رات چوگنا ہو گیا، کیونکہ یہاں جو 3-4 ہزار کے لیے جتنی محنت ہو رہی تھی اس سے کم محنت میں 8-10 لوگ صرف اندر ایک اپنے روم میں بیٹھ کر اس سے بڑے کارنامے انجام دے رہے تھے، حتیٰ کہ الحمدللہ نے اتنی کامیابی دی کہ آخری اشرے میں یوٹیوب کا ایک لیکچر اگر لائیو کرتے ہیں 25-30 ہزار لوگ دیکھتے ہیں اس کو، ایک لیکچر، وہ بھی ریکارڈیڈ لیکچر کو ہم اس کو کیا کرتے ہیں پریمیئر کرتے ہیں، لائیو ڈالتے ہیں۔ تو آپ بتائیے کہ 3 ہزار لوگوں کے لیے محنت کرو، دشمنی لو، برائیاں لو، اچھا جب ہم نے اپنا میدان شفٹ کر دیا، اب وہ لوگ جو بول رہے تھے یہاں پرابلم ہے وہ وہاں تو نہیں آ سکتے روکنے کے لیے، بتائیے وہ میدان میں آ سکتے ہیں کیا وہ لوگ؟ وہ میدان الحمدللہ ان کا نہیں ہے، وہاں وہ نہیں آئیں گے انشاءاللہ، سمجھ رہا۔ تو لہٰذا کام تو بڑا نا، تو ان کے ایک شر میں مجھے خیر کا پہلو نظر آیا، اور میں ہمیشہ بہت پازیٹیو لیتا ہوں ہر کسی کو، کہ کوئی آدمی گالی دینے بھی آیا تو میں اس کو سن کے لیتا ہوں کہ نہیں کچھ تو بھی اچھا ہی دے کے جائیں گا، کچھ نہیں تو گالی دینے کا انداز ہی سنیں گے اس کا کیسا ہے آج، کچھ نہ کچھ ہے اس میں پازیٹیو، لینا چاہیے اسے، کچھ تو بھی ہے اس کے پاس، چل لو اس۔ تو ماشاء اللہ وہ جب انہوں نے کیا، ہم نے مثبت لیا، میٹنگ لی، کہا یہ سال تو کریں گے انشاءاللہ، اس میں کوئی روک ٹوک نہیں، وہ چاہے جو کر لے الحمدللہ، چونکہ جو طے ہو گیا تھا وہ طے ہو گیا تھا اللہ کی طرف سے، ایک بار قدم بڑھا دیا پیچھے نہیں ہٹیں۔ نیکسٹ ایئر پلان کیا، میدان چینج کر دیتے ہیں، اب آؤ اس میدان، الحمدللہ اس میدان میں بہت کم ہی لوگ دوڑتے ہیں، تو بس کام تو ہوا ماشاء اللہ، بہت اچھے انداز سے ہوا، بہت بڑا ہوا۔ پھر اس سال کے بعد نیکسٹ ایئر آیا، پھر ہم نے وہی کیا ماشاء اللہ، یہ سال بھی ہم نے پلان کیا، اور کئی ٹی وی چینلز پہ ہم لوگ جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم ڈیٹا بناتے ہیں، کنٹینٹ کریٹ کرتے ہیں، مخصوص بناتے ہیں، ٹی وی چینل کے لیے خاص بناتے ہیں، اس کو خاص بنا کے دیتے ہیں۔ تو اب ہمارا مقصد ہے دعوت پہنچانا،
سمجھ رہے؟ اور ہماری دعوت الحمدللہ ہر اس فرد تک ہے جس کے پاس اینڈرائڈ ہینڈ سیٹ ہے دنیا کے اندر. پر ایک آدمی اگر خود سے جا کے کسی کو دعوت دے کتنی جگہ جا سکتا ہے بتائیے؟ ہر آدمی جو اینڈرائڈ یوز کر سکتا ہے میں وہاں تک پہنچ سکتا ہوں. یہ ریچ ہے ہماری. اب دیکھنے والا دیکھیں ہے نا. اور الحمدللہ اس کے بعد سے جو ہم نے دھیان ادھر زیادہ دیا ماشاءاللہ اس کے بہت فائدے ہیں. تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے نا. یہ تبھی ہو سکتی ہے جب ہم اس سے نکلیں اور کچھ اور طرف دھیان دیں. تو وہ خیر کا پہلو تھا. اب اس کے بارے میں ان کو بدگمانی رکھ رہا ہے یا خوش فہمی میں ہے کہ ہم نے بند کرا دیا, تو اس کے لیے دیکھیے ہم بد دعا تو نہیں کرتے, لیکن وہ اپنے خود جس کو کہیں گے خسارے کا سامان لے رہا ہے. پہلا کہ وہ ایک دینی کام روک کے خوش ہو رہا ہے, اس کی غلط فہمی ہے. ہاں کم اگر وہ کوئی ایک تھیٹر بن کر کے بتا دے اس کی اوقات نہیں ہے اس کی. وہ ایک کوئی برائی کا اڈا بن کر کے بتا دے اس کی اوقات نہیں. میں بول رہا ہوں نا, اس کی اوقات نہیں. وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. وہاں سے تو نظر نیچی ڈال کے وہ حدیث پہ عمل کرتا ہو کہ دل میں برا جانور نکل جاتا, لیکن دینی اجتماع دیکھ کے وہ آ کے ہاتھوں سے کر رہا. بولے حدیث میں بولے ہاتھوں سے روکو پہلے, تو اس کو یہاں اس کو پوری برائیاں نظر آتی, وہاں نظر نہیں آتی. کوئی ایک عورت کو بازار سے روک کر بتایا, میں تو چیلنج کرتا ہوں اپنی ماں بہن کو روک کے بتا دیو بازار سے, میں چیلنج کرتا ہوں, وہ ناکام رہے. تو کوئی آدمی ایسا سمجھتا ہے اس کو کامیابی, تو وہ بہرحال ناکام ہوا. لیکن خوشی کی بات یہی ہے, بعد میں ہوا یہ کہ ان میں کچھ لوگ تھے, ابھی پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں, تو میں نے ایک صاحب سے کہا یار ان کو سمجھاؤ, وہ لوگوں نے ایسا پروگرام رکھے فلاں فلاں کیے. تو وہ بولے ڈرنے کی بات نہیں, بھابھی اپنے طرف ہے, یہ اسی کا نتیجہ ہے. بولے جس نے پروگرام رکھا تھا ان کے اہلیہ اس تحریک سے جڑ گئے. بولے تو وہ حسد کا نتیجہ تھا, انہوں نے پورے لوگوں کو اور پوری تنظیموں کو پوری جماعتوں کو جمع کیا آپ کے خلاف, لیکن وہ حسد کا نتیجہ چونکہ بھابھی اپنے طرف والا. پھر الحمد للہ چلنے دو, پھر چلنے دو, یہ خوشی کی بات. تو دیکھیے آپ مطلب ان کے گھر میں جو وہ جس تحریک کے مبلغ ہے ان کی گھر کی عورتیں اس تحریک پر نہیں آج الحمد للہ. تو ہم وہ میدان سے گئے, پھر ہم نے سوچا نہیں وہ تو بیچاری آتی نہیں ہمارے پاس چونکہ, تو آنے نہیں گے طلاق دے دیں گے تو ایسا آدمی. پھر کیسا ہوا, پھر وہی ہے جو آپ کے جیبوں تک اور آپ کے عورتوں کے پرسوں میں آ چکا ہے. اینڈرائڈ جہاں تک ہے ہماری دعوت وہاں تک. تو آج اینڈرائڈ یوزر کتنے دنیا میں 3 بلین سے اوپر, ہم وہاں تک پہنچ سکتے ہیں. یہ الگ بات ہے اس کو نہ سمجھے اور نہ دیکھے, لیکن ہم اویلیبل تو ہے نا. چیز کی اویلیبلٹی ایک چیز ہوتی ہے, پھر کوئی لے دیکھے گا الگ بات ہوتی ہے. تو دیکھیے ہماری دعوت اتنی اللہ نے بڑھا دی. تو وہ مثبت پہلو تھا. تو اگر وہ اس کو خوش فہمی ہے کہ اس نے بند کرایا تو وہ ایک بری بات ہے, چونکہ ایک اچھی چیز کو بند کرانے میں وہ خوش ہو رہا ہے. لیکن اس کے لیے ایک دعوت بھی ہے کہ وہ کچھ بری چیزوں کو بند کرانے کی کوشش کرے اس رمضان. ٹھیک ہے, لیکن بہرحال غلط فہمی کی چیز نہیں ہو, اگر اس کو خوش فہمی ہے تو ہونے دیجیے آپ. بہرحال تو ہم دیکھ رہے تھے بہرحال بدگمانی کتنے نقصان پہنچاتی ہے, اور امت مسلمہ میں خاص طور سے ہم نے دیکھا کہ عیوب نہیں تلاش کرنا. اور بدگمان انسان کیا کرتا ہے, دوسرے میں عیب تلاش کرتا ہے اور اس کے بارے میں بغیر عیب دیکھیں کہ بدگمان. بدگمان تو بہرحال بغیر عیب دیکھیں کہ ویسی سوچ لے رہا ہے کہ یہ آدمی خراب ہے, یہ عورت خراب ہے, یہ جماعت خراب ہے, یہ تنظیم خراب ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, اس سے یاد رکھیے امت فتنے اور فساد میں پڑ جاتی ہے. اب آئیے بدگمانی کا علاج کیا ہے. غلط فہمی کا علاج دیکھ لیے, تحقیق اور وضاحت. بدگمانی کا علاج کیا, تو بدگمانی کا علاج یاد رکھیے 4 چیزوں سے میں نے وہ کیا جو میری تحقیق ہے, وہ یہ ہے. پہلا, چیزوں کو نظر انداز کرنا, برائی کو چھوڑ دینا, اچھائی کو لینا لوگوں کی. ایک آدمی دکھ رہا ہے برا ہے تو بھی اس کی برائی چھوڑ کے اس کی اچھائی لے لینا. برائی کو نظر انداز کرنا, اچھائی کو لینا, پہلی چیز. دوسرا, ہر کسی کے بارے میں اچھا خیال رکھنا, حسن ظن, یہ اچھا ہے, وہ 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 عورت اچھی, وہ آدمی اچھا, سب اچھے. دوسری چیز. تیسری چیز, ذہن کو وسیع کرنا. جو نیرو مائنڈیڈ ہوتے ہیں نا ان کا ہی پرابلم ہے. ذہن کو وسیع کرنا, آپ ذہن کو وسیع کریں گے نا, یاد رکھیے دنیا میں بہت عجیب و غریب لوگ جیتے ہیں. ان کے بارے میں ہم کیا کیا دیکھ کر جن کو ہم غلط سمجھتے ہیں نا, وہ بھی کوئی کر بڑے بڑے کارنامے بن جاتے ہیں. ایک واقعہ انشاءاللہ چوتھے پوائنٹ کی بات سمجھاتا ہوں. چوتھی چیز یہ ہے, برائی ہو تو اس کی اصلاح کر دینا بولنے کے بجائے. یہ بدگمانی میں آدمی پہلے سوچ لیتا پھر بولتا پھرتا, اس سے بچنا چاہیے. اب آئیے جو میں کہہ رہا تھا, لوگ بڑے کمال کے ہوتے ہیں, یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کس سے کیا کام لے ہم نہیں جانتے. آئیے واقعہ سناتا ہوں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا. ان کے بیٹے فرماتے ہیں کہ میرے والد یہ کہا کرتے تھے, اللہ جو ہے ابو حیثم کو اچھا رکھے. تو میں پوچھتا تھا کہ کون ہے جس کو اچھا رکھے آپ دعا دیتے ہیں. تو کہا جب مجھے جیل میں ڈالا گیا, وہ خلق قرآن کا مسئلہ ہوتا نا, قرآن مخلوق ہے بول کے ان کے زمانے میں ایک فتنہ اٹھا تھا. جب خلق قرآن کا فتنہ اٹھا اور مجھے سزا دی گئی اور میں جیل میں پہنچا, جب جیل میں پہنچا تو ایک شخص تھا جو چوری کے کیس میں لا کر اندر بند تھا, سزا بھگت رہا تھا. وہ چور میرے پاس آیا اور اس نے مجھ سے کہا, جو امام احمد بن حنبل بہت مشہور شخصیت تھے تو وہ بھی انتظار میں تھا کہ امام آنے والے جیل کے اندر, تو وہ میرے پاس آیا اور مجھ سے کہا, امام احمد میں چوری کی سزا میں سزا کاٹ رہا ہوں, مطلب چوری کی وجہ سے جیل میں سزا کاٹ رہا ہوں, اور مجھے چوری کی وجہ سے کوڑے پڑے ہیں. تو میں نے شیطان کی راہ میں کوڑے کھائے ہیں اور اس پر صبر کیا ہے. تو میں تم کو یہ کہنے آیا ہوں, تم تو اللہ کی راہ میں جیل میں لائے گئے ہو, کیونکہ میں تو شیطان کی راہ میں چوری میں آ کے صبر کیا ہوں,
تم تو اللہ کی راہ میں آؤ, تم تو صبر کرنا. ماں احمد کہتے ہیں اس چور کی اس کاؤنسلنگ نے مجھے ہمت دی جو اس نے پہلے کہہ دیا کہ تم کو تو صبر کرنا اس لیے ضروری ہے کہ تم تو اللہ کی راہ میں جیل میں آؤ, کھا لینا اس کوڑوں کو. انہوں نے کہا اس کے ان چند کلمات نے مجھے بہت طاقت دی کہ ایک چور جب چوری کی سزا میں مار کھا سکتا ہے اور صبر کر سکتا ہے تو میں تو اللہ کی راہ میں آیا ہوں, میں کیوں نہیں کھاؤں گا. انہوں نے کہا میں نے مجھے صبر آ گیا اس کی اس بات سے, تو اس چور کی وجہ سے مجھے یہ فائدہ ہوا, وہ کوڑے کھانا میرے لیے آسان ہوا. تو آپ دیکھیے امام احمد بن حنبل بدظن نہیں تھے, یہ نہیں کہا کہ اچھا چوری کی اس میں آرمی کو, میں محدث اتنا بڑا زمانے میں, چل نکل یہاں سے. میں کہا سمجھا رہا, اس چور کی نصیحت کو لیا اور کہا. اس لیے میں نے کہا لوگ بہت امیزنگ ہوتے ہیں, کبھی بھی کسی کے حالات دیکھ کر آپ بدگمان مت ہو جائیے. ہو سکتا ہے ایک آدمی آپ کو نالے میں اترا ہوا دکھ رہا ہوں اور آپ بدگمان ہیں نالے میں کیوں اترا ہے, پتہ نہیں وہ اس نالے کے اندر سے سونا اس کو ملتا ہو, آپ ہی بدگمان ہیں کتنے گندے کا کام کر رہا. یا ہو سکتا ہے ایک آدمی کسی چیز کو اٹھا کے لے جا رہا, آپ بول رہے یہ کیا گندگی اٹھا لے جا رہا, پتا چلا وہ کچھ سونے کی ہے اور اس پہ گندگی چڑھی ہے, وہ صاف کرنے لے جا رہا ہوں, آپ نہیں جانتے. لہٰذا اگر ہم اچھا گمان رکھیں نا, بڑے فائدے, پازیٹیو انرجی ہمارے اطراف دوڑتی ہے, ہماری سوچ اچھی ہوتی ہے, لوگوں کے بارے میں بدگمائی نہ کرنے کے بڑے فائدے, چونکہ مثبت سوچ فائدہ دیتی ہے اور منفی سوچ آپ کو ایسی برباد کر دی. کتنے لوگ ہیں جن کی حسدوں نے ان کو برباد کر دیا اور ان کو جو ہے بیمار کر دیا, صرف حسد. وہ کامیاب ہو رہا اور اس نے بیمار ہو رہا, وہ کامیاب ہو رہا اور اس نے بیمار ہو رہا, حسد. کتنے لوگوں کو ان کی حسدوں نے برباد کر دیا. اچھا گمان رکھو کہ آگے جانا میرے بھائی, اللہ اس کو اور آگے بڑھائے, اللہ مجھے بھی دے توفیق, میں بھی وہاں تک جاؤں, اس سے آگے جاؤں, یہ سوچنا چاہیے. بہرحال تو یاد رکھیے بدگمانی کا, یاد رکھیے یہ چار چیزیں علاج تھی. اب یہ غلط فہمی اور بدگمانیاں کیا کیا کھیل کرتی ہے, بس چند نقصانات بتاتا ہوں, بات ختم کر رہا ہوں. سب سے پہلے چیز تو یاد رکھیے, یہ بدگمانیاں جو ہے بغض پیدا کرتی ہے. غلط فہمی, بغض, بغض سمجھتے ہیں دل میں باتوں کو رکھ لینا کسی کے خلاف. اسی طرح جو ہے کینہ پیدا کرتی ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے تکبر پیدا کر, تکبر کیسا, ارے وہ اتنے گھٹیا لوگ ہمیں اتنے افضل ہیں, چونکہ آپ نے سوچ لیا وہ بیچارے پھٹے کپڑے پہنتے تو غریب ہوں گے تو دن پہ عمل سب سوچ لیا آپ, تکبر پیدا کر دیتی ہے. یہ غلط فہمی ہم انسان کو چغلی کی طرف لے جاتی ہے, یہ غلط فہمی انسان کو غیبت کی طرف لے جاتی ہے, یہ غلط فہمی انسان کو کسی پہ الزام لگانے کی طرف لے جاتی ہے, یہ غلط فہمی انسان کو جو ہے دشمنی پیدا کر دیتی ہے بغیر ملے کے. کئی ایسے لوگوں کو دیکھا, اللہ رحم کرو, میں لوگوں کے پاس جاتا ہوں کبھی کبھار اپنی دشمنی کا مجھ سے اظہار کرتے ہیں, حالانکہ میں نے ان کا کچھ نہیں بگاڑا آج تک, لیکن سوچ لیا, انہوں نے سوچ لیا ان کو نقصان ہو, وہی سوچ لیا, اس نے سوچ لیا آپ نے یہ کیا, اس نے سوچ لیا آپ کی وجہ سے اس کی بیٹی کی شادی نہیں, اس نے سوچ لیا آپ کی وجہ سے اس کا بزنس مار کرا, اس نے سوچ لیا سامنے والی دکان کی وجہ سے میری دکان نہیں چلی, جبکہ دکان چلانے والا اللہ کی ذات پہ راضی, تو کیوں سوچ رہا, لیکن سب اس نے سوچ لیا. بدگمان دشمنیاں بڑھ گئیں, یہی غلط فہمیاں ہیں جو کتنی طلاقوں کی, اکثر طلاقوں کی وجہ, میں کہوں کتنے نہیں, اکثر طلاقوں کی وجہ یہی غلط فہمیاں اور بدگمانیاں ہیں جو جدائی ڈال دیتی ہے ماں باپ میں, بچوں میں, بھائی بھائی میں, میاں بیوی میں, سب لوگوں میں. یاد رکھیے اسی طرح کتنی یہ بدگمانیاں, یاد رکھیے جو بٹوارا کرا دیتی ہے خاندانوں کا, یاد رکھیے یہی بدگمانیاں ہیں جو لڑائی جھگڑے پہ لے جاتی ہے, اور یہ بدگمانیاں انسان کو قتل تک لے جاتی ہے. یاد رکھیے کہیں قتل ہو گئے جس کے پاس کوئی بیس نہیں تھا, اس کو لگا یہ اس کی بیوی کو چھڑتا, اس کی بیوی نے تو کبھی نہیں بلا وہ چھڑتا, اس نے قتل کر دیا. کتنے مرڈرز کے پیچھے آپ دیکھیں صرف بدگمانی غلط فہمی وجہ تھی. تو بدگمانی غلط فہمی بہت بہت خطرناک چیز ہے. ایک مسلمان ہونے کے ناطے کبھی بدگمان نہ ہو, کبھی غلط فہمی نہ رکھے. اگر کوئی بدگمانی غلط فہمی ہو رہی ہے تو کراس ویریفیکیشن چیکنگ کر لے, دوسرا آپ کے بارے میں کوئی کر رہا تو وضاحت کر دے, اپنے طرف کلیریفیکیشن دے دے, تیسرا ہم لوگ کیا کریں جب بھی کسی کو ایسا ہو تو ہم لوگوں کی غلطیوں کو نظر انداز کریں, اچھائیوں کو دیکھیں, برائیوں کو چھوڑ دیں, چوتھا اگر لگا غلطی ہے تو اس کی واقعے میں اس کی اصلاح کر دیں, پانچواں ہر کسی کے بارے میں اچھی سوچ رکھے, اور چھٹا یاد رکھے ذہن کو کھلا رکھے, اپنا براڈ مائنڈیڈنیس ہو, تو انشاءاللہ یہ مسئلہ, یہ خطرناک بیماری جو مرض انسانوں کو تباہ کر رہا ہے یاد رکھے, اس سے ہم محفوظ رہیں گے یاد رکھیے. اور اگر ایسا نہ ہوا تو یہ بدگمانیاں یاد رکھیے بڑھتے جائیں گی, بڑھتے چلے جائیں گی, انسان کو نقصان میں لے جائیں گی, اور اس کے نہ جانے ان گنت کتنے نقصان ہیں, بہرحال میں بھی نہیں جانتا ہوں, لیکن اس کے اثرات ہم اپنی زندگیوں میں, اپنے پڑوس کی زندگیوں میں, لوگوں میں دیکھ سکتے ہیں. بلکہ میں نے تو جو اپنے تجربے سے کہا 50% سے زیادہ تمام جھگڑوں کی جڑ صرف اور صرف غلط فہمیاں اور بدگمانیاں ہیں جس کی کوئی ریالٹی نہیں. ایک آدمی آپ کو دیکھتے ہوئے جا رہا, آپ کو لگتا ہے وہ آپ کو گھور رہا, انہیں گھور رہا تو انہیں کچھ غلط نیت سے ہوں گا, آپ گھور رہا تو گیا, بیسس کیا آپ کے پاس, آپ گھورا تو گیا, کوئی بیس نہیں, بس اس نے گھورا آپ, جبکہ آپ کو نہیں پتا اس کی آنکھیں اتنی بڑی ہوں گی, گھورا نہیں آپ کو دیکھ رہا ہوں گا. کچھ لوگ ہوتے ہیں آپ ان سے بات کرنے جاؤ, کیا میرے سے اونچی بات کر رہا, اور اس کی آواز ہی ویسی بےچارے کی, وہ جب بولیں گا تو ایسی آواز نکلیں گی اس کی بڑی, لاؤڈ اسپیکر ہے اس کا منہ, اب نہیں میرے خلاف ہے انہیں تیز بات کرا, نہیں فلاں ایسا ہے انہیں ویسا ہے تو انہیں ایسا ہوں گا, اس کے چہرے پہ دکھ رہا وہ انہیں فلاں ہوں گا, یہ ایسا تو بے نمازی ہوں گا, وہ فلاں ہے تو ایسا ہوں گا, یہ عورت ایسے چل رہی تو اتنی بیکار ہوں گی, فلاں آدمی ایسا تو یہ ہوں گا, سب بدگمانیوں پہ زندگی گزارے کب تک, یہ گناہ ہے یاد رکھیے بدگمانی. ہمیں اچھا ذہن رکھ کے, حسن ذہن رکھ کے چلنا ہے. آپ جب یہ ذہن رکھ کے چلیں گے نا, دنیا آپ کو الگ انداز سے نظر آئے گی,
اور اس کے ایک الگ ہی فائدے آپ کو ملیں گے، یاد رکھیے، جو ویسے سمجھ میں نہیں آئیں گے جب تک آپ نے اپنی ذہنیت کو چینج نہیں کرتے، آپ کو اس کے فائدے نظر نہیں آئیں گے، یاد رکھیے۔ یہاں تک کہ کسی نے آپ کا نقصان بھی کر دیا تو اس کو پازیٹیولی دیکھیے، آپ بدگمانوں کی مت دیکھیے، ہو کر آ کے میری گاڑی کو ڈیش مارا ہوں گا جب سے ایسا کر رہا تھا، نہیں، آپ پازیٹیو دیکھیے تو آپ دیکھیں گے وہ خود بےچارہ پہلے سے پریشان تھا، لیکن آپ گھوریں گے تو وہ بھی گھوریں گا، سمجھ رہا، آپ پازیٹیو دیکھیے، بولے بھائی آپ کو لگا تو نہیں نا، تو وہ خود ٹھنڈا ہو جا رہا ہے، انہیں تو میرے بارے میں پوچھ رہا، یہ بولنا چھوڑ کے کہ میری غلطی ہے، یہ بول رہا آپ کو تو لگا نہیں ہوگا نا، اللہ آپ کو اچھا رکھے، جائیے، سمجھ رہے، آپ پہلے چل جائیے، آپ کو جلدی ہے، ختم ہو گیا، اب وہ ختم، اس کی شر ختم ہو گیا، اگر واقعی میں فتنہ انگیز تھا، شر ختم کر دیا، آپ نے آگے بھیج دیا، اور دوسرا نہیں تھا تو کیوں بدگمان ہوتے، اس کے بارے میں اپنے اعمال خراب کرتے ہیں۔ پازیٹیو سوچ یاد رکھیے بہت تبدیل آتی ہے، یہ ایک انسان کے جینے کا طریقہ بدل دیے، کتنے لوگ دنیا میں صرف بدگمانیوں کی وجہ سے ڈپریس لائف جیتے ہیں، ڈپریس سمجھ رہے نا، ڈپریس سمجھتے نا کیا، اس کو کیا بولیں گے، ذہنی بیمار، کتنے لوگ صرف بدگمانی اور غلط فہمیوں کی وجہ سے اپنی زندگیوں سے پریشان ہیں، خودکشی کرنا چاہتے ہیں، کتنے لوگ جو ہیں صرف غلط فہمیوں اور اپنی غلط فہمیوں کی اور بدگمانیوں کی وجہ سے دنیا سے پریشان ہیں، ہر چیز ان کو تکلیف دیتے ہوئے نظر آتی ہے، لیکن اگر آپ نظریہ بدل لینا، دنیا بہت الگ ہے، آپ دنیا جینا سیکھ لیں گے اگر نظریہ بدل دیں گے اسلام کے مطابق، آپ کو ہر چیز میں مزہ آئیں گے۔ میں نے رکھا نا امام احمد بن حنبل، کتنے بڑے امام ہیں، لیکن ایک چور سے وہ نصیحت لیتے ہیں، اس کو دعا دیتے ہیں، تو اس نے ان کو پازیٹیو چیزیں سکھائی، وہ بدگمان نہیں تھے کہ یہ چور کیا سکھائیں گے مجھے، اس کے کیا علم ہو میرے پاس، تو حدیث کا ذخیرہ ہے نا، حدیث کی کتابوں میں اگر کسی کتاب کو سب سے بڑی کتاب کہہ سکتے ہو تو امام احمد بن حنبل نے لکھی، مسند احمد 30,000 منفرد حدیثوں مشتمل ہے، جو کہ صحیح ستہ پورا ملا لے تو اتنی حدیثیں نہیں ہوتی، منفرد 30,000، بخاری میں 7,000 سے زیادہ ہے، لیکن منفرد نہیں ہو، ایک ہی حدیث دو دو تین تین باب میں ریپیٹ ہوتی ہے کبھی کبھار، تو منفرد 2,500 حدیثیں ہیں صرف، 30,000 حدیثیں جمع کی، لیکن اتنا بڑا امام ہونے کے باوجود بھی عاجزی یہ کہ بدگمان نہیں، ایک چور کے بارے میں پازیٹیوزم، یہ ہوتا ہے مثبت، تو اگر وہ کر لیں گے نا دنیا بدل جائیں گی، آپ اپنے جاب سے، اپنے کام سے، اپنے رشتے داروں سے، اپنے پڑوس سے پریشان ہیں نا، آپ صرف اپنا نظریہ بدل دیجیے، آپ کو مزہ آنے لگے گا، آپ انجوائے کرنے لگیں گے سچویشنس کو، بری سے بری چیز بھی آپ کو اچھی سے اچھی لگیں گی، چونکہ وہ نصیحتیں دینے جائیں گی، آپ سیکھ دیں گی، سبق دیں گی، آگے جینے کا طریقہ سکھائیں گی، اور یہی اگر ذہنیت لے کے انسان چلے تو بہت کچھ کر سکتا ہے، ورنہ یہ منفی ذہنیت، یہ بدگمانیاں، یہ غلط فہمیوں نے بہت کثیر نقصان اس امت کو پہنچایا ہے، اور یاد رکھیے آگے پہنچاتے رہیں گی، تو اس نقصان سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو ہم بدلے انشاءاللہ عزیز جو ہے ہم بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور یہ گناہ بھی یاد رکھیے گناہ بھی چھٹ جائیں گا انشاءاللہ، اور ہم اپنے آپ کو دنیا کا فائدہ بھی دیں گے، اور اخروی فائدہ بھی انشاءاللہ عزیز ہم اٹھائیں گے، اسی پر اپنی بات کو ہم ختم کریں گے، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو جو ہے جو کچھ سنا گیا اسے عمل کی توفیق عطا فرمائے، جب تک زندہ رکھے اسلام و ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ایمان پر ہو، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ جی کچھ کوشچنس تھے ہم لے لیں گے، کسی نے ایک سوال کیا، ہمارا سوال یہ ہے کہ ہم کسی بات کو دل میں نہیں رکھتے، جو ہے سو بول دیتے ہیں، لیکن لوگ اس وجہ سے ہم کو پسند نہیں کرتے، بولتے یہ بہت منہ پھٹ کچھ بھی بول دیتے ہیں، تو ہم کیا کریں؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ بات تو عام ہے کہ جو لوگ بالکل بات کر دیتے ہیں، حقیقت پسندانہ رویہ اختیار کرتے ہیں، سیدھا بول دیتے ہیں، ایسا ایک بچہ ہوتا ہے تو اس کو پسند نہیں کرتے، ایک بچہ ہے، بچہ وہی بولتا ہے جو اس کو دکھتا ہے، اس کے دل میں کوئی کپٹ نہیں ہوتا، کینا نہیں ہوتا، سوچ کے نہیں بولتا ہے، ایک آدمی کو دیکھیں گے جو ریالٹی بول دی، ایک ننگا آدمی تو ننگا بول دیں گا، اب دوسرے لوگ نہیں، بہت بڑے آدمی ہیں، ننگے رہے بھی تو چلتا نہیں، بہت اچھے کپڑے دکھ رہے ہیں ان کے، نا ایک واقعہ ہے نا، ایک مشہور واقعہ ہے کہ ایک بادشاہ رہتا، وہ ایک ٹیلر رہتا اس زمانے کا مشہور، وہ اس کو بولتا کہ میرے لیے ایسے کپڑے بناؤ کہ جس کی کوئی انتہا نہیں، اب وہ ٹیلر بیچارہ کپڑے بنا نہیں سکتا، وہ لیٹ ہو جاتا، بادشاہ آ جاتے، وہ بولتا بادشاہ سلامت ایک ایسا کپڑا بنایا، بولے جس کو عقل ہے اس کو ہی دکھتا، بولے تب بادشاہ تو سب سے زیادہ عقل مند رہتا، بولتا دیکھیے یہ لگا ہوا ہے، بادشاہ بولتے واہ واہ پہن لیجیے، بولے آپ یہ کپڑے اپنے اتار دیجیے پہن لیجیے، اب بادشاہ چلے، اب لوگ محل میں پہنچ جاتے، وزیر دیکھتے تو بولے پہلے بولتے بادشاہ نے آج ایسے کپڑے پہنے کہ جی عقل مند ہے صرف اس کو ہی دکھتے، بولے تو سب وزیر تو عقل مند ہی تھے، بولتے واہ واہ کیا کپڑے ہم نے، اب بادشاہ نکل جاتے شہر میں سب جگہ بات مشہور ہو جاتی کہ بولے بادشاہ سلامت وہ کپڑے پہنے ہوئے جو عقل مند کو دکھتے ہیں، وہ تھے ایک بچہ چھوٹا رہتا اس کو کوئی پرواہ نہیں کیا ہے، وہ دیکھ کے بولتا ہے بادشاہ تو ننگا ہے، چونکہ کوئی کپڑے ہی نہیں بناتا اور ٹیلر خالی بولتا ہے دیکھیے یہ کپڑے، اور ایسے ہوا میں ان کو پہنا دیتا، انہوں اپنے کپڑے اتار کے ننگے گھومتے رہتے، ٹھیک، تو ایسا ہوتا ہے، تو بچوں کا معاملہ رہتا ہے وہ بول دیتے ہیں،
سوال یہ تھا کہ جو کوئی چیز ہے وہ بول دیتے ہیں, دیکھیں لیکن اس میں بھی ایک چیز کا ہم وہ کرے. پہلی چیز تو یہ کوئی چیز کو بولنا, کلیریفیکیشن کروا لینا, وضاحت کرا لینا, یہ تو اچھی بات ہے, اس میں تو کوئی حرج ہی نہیں. لیکن کچھ جگہوں پر کچھ چیزوں کا لحاظ رکھتے ہوئے بولنا یہ بھی ضروری ہے. سمجھ, جیسا کوئی گر گیا تو کوئی گر گیا تو بولے میں کیا کروں, میرے کو ہنسی آ رہی, بٹ ظاہر سی بات ہے کوئی گر گیا ابھی ہنسنا ٹھیک ہوں گا کہ بتائیے, چونکہ اس بات کو اپنے اوپر لے آپ گر گئے تو ڈیپینڈ ہے. تو میں یہ بولنا چاہ رہا ہوں, بولیے, کھل کر بولیے, کلیئرفیکیشن لے لیجیے, وضاحت کروا لیجیے, لیکن اس میں بھی کچھ لمیٹیشن ہونا چاہیے کہ کچھ زمین, زمانہ, حالات, شخصیت, ماحول, اسٹیٹس, مقام دیکھتے ہوئے وہ کرے. جیسا کہ ایک مثال کے تو مثال دیتا ہوں, ایک بچہ ہے وہ دوسرے بچے کو دیکھ رہا, وہ غلطی کر رہا, وہ اس کی اصلاح سیدھے کر سکتا ہے. ایک بچہ ہے بڑے والد کو اس کو غلطی کرتے ہوئے دیکھ رہا, کیسے اصلاح کرے؟ اب اصلاح کا ڈھنگ وہ تو نہیں کر سکتا نا, جیسا اس بچے ہی کہتا تم غلط کر رہے, ابا کے دوست کو غلط بولیں گا تو بولیں گا بڑے تمہارے باپ کی عمر کا نکلو, میری اصلاح کرتے نہیں سنیں گا. آپ کیا کریں گے؟ والد کو بولیں گے آپ کے دوست ایسا کرتے ہیں, پھر وہ کریں گے. تو یہاں ڈیپینڈ ہے. تو تھوڑا سا جس کو کہیں گے میرا ایک لیکچر ہے لوگوں کی اصلاح کا نبوی طریقہ, اس لیکچر کو آپ دیکھیں, میں نے الگ الگ لوگوں کو کیسی اصلاح کرنا اس کا طریقہ سکھایا ہوں, تو اس میں انشاءاللہ عزیز وضاحت ہوں گی انشاءاللہ. جی فیض بھائی, غلط فہمی اور دوسرا جو جی بدگمانی کے تعلق سے, تو میرا کنسرن یہ ہے کہ میرا کوشچن یہ ہے کہ یہ جو سامنے والی شخصیت ہے یہ اس کے اوپر بھی ڈیپینڈ رہتا ہے موسٹلی, کہ مثال کے طور پہ جو شخص ہے جس کے تعلق سے یا تو غلط فہمی ہو رہی ہے یا بدگمانی ہو رہی ہے, تو اس کنڈیشن میں کیسے آئیڈینٹیفائی ہو, کیسا معلوم کریں گے کہ یا یہ ہم غلط فہمی ہے, اس کو وضاحت کرنا ضروری ہے, یا کئی اوقات جو ہے جماعتوں کے تعلق سے ہو جاتی ہے یا پرسن ٹو پرسن ہوتی ہے, فیملی کے حساب سے ہوتی ہے, تو اس میں کیسے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, اس کا کیا طریقہ؟ بھائی نے سوال کیا کہ جو غلط فہمی یا بدگمانی ہو جاتی ہے تو اب آئیڈینٹیفائی کیسا کرے, پھر اس کی وضاحت کیسا کرے, کلیریفیکیشن کیسا دے؟ تو دیکھیے, پرسن ٹو پرسن, جماعت ٹو جماعت, فیملی ٹو فیملی, خاندان ٹو خاندان, ڈیپینڈ ہے آپ کیسا کریں گے. مثال کے طور ایک ہوتا ہے غلط فہمی اور ایک ہوتا ہے خاندان کا مزاج. خاندان کا مزاج کیا, کچھ بھی کسی نے کیا تو مذاق اڑاؤ, تو یہ تو غلط فہمی نہیں, اس کو تو آپ ایزی لے لیں. جیسا کہ آپ کسی نے کار لے لیا خاندان میں تو کوئی بولتا رہا اس نے بیل گاڑی لیا, نہیں اب یہ آپ کو معلوم غلط فہمی, تھوڑی آپ وضاحت تھوڑی دیتے پڑیں گے, میں نے گاڑی لیا, نمبر یہ, اتنے لاکھ کی ریسیپٹ یہ, ضرورت نہیں, آپ کو پتا یہ کیا ہے, یہ فیملی پرابلم ہے, تو اس کو تو اصلاح کی ضرورت ہے, اس کو تو ایزی لینے کی ضرورت ہے. لیکن اب ریئلی بول رہے ہیں اس نے گاڑی لیا لیکن وہ سود کے خلاف بات کرتا, سود پہ لے لیا, اب وضاحت کی ضرورت ہے. یہ ایک جینوئن ایک الزام جیسی بات آپ پہ پھیل رہی ہے جس میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سود کے خلاف بات کرتے لیکن سود پہ آپ نے گاڑی خرید لی ہے, تو یہاں آپ کو کلیریفیکیشن دینا پڑے گا. سمجھ رہے آپ؟ تو ایک تو ہے اگر خاندان کا مزاج ہے تکلیف دینے کا, وہ ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن ریئلی آپ کو لگتا ہے لوگ آپ کے بارے میں, کسی نے پھیلا دیا بھائی اپنی بیوی پہ ظلم کرتا ہے, اور جینوئن آدمی نے, مطلب کوئی ایسا سورس ہے جو ایسی بات پھیلا رہا ہے, تو آپ کلیریفیکیشن دے دیں کہ میں کبھی بھی بات کر سکتا ہوں کہ میں اپنی بیوی پہ ظلم یا کسی پہ بھی ظلم نہیں کرتا ہوں, اس میں کوئی حرج نہیں. سمجھا؟ تو یہ آپ ڈپینڈ ہیں کیا الزام لگا. اگر خاندان کا مزاج صرف تکلیف دینے والا چھوڑ دیں, لیکن اگر وہ جینوئن ہے اور اس سے کوئی جینوئن پوائنٹس نکل رہے ہیں, تو آپ اس کی وضاحت کرنے کی پھر فکر کر یاد رکھیں. آپ کیسے وضاحت کریں؟ تو آپ ایک جنرل جگہ اعلان کر, جیسے آپ لوگ دنیا بھر میں کچھ بولتے ہیں, میں خالی سنڈے کے درس میں اعلان کرتا ہوں, یہاں ہر جگہ تو نہیں بول سکتا ہوں, کچھ لوگوں کو تو پتا ہے کہ یہ ایسا مسئلہ ہے, وہ لوگ جانتے ہیں, وہ لوگ بولیں گے اس چیز کو. سمجھ رہے بات کو؟ کچھ لوگوں کو پتا ہونا بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے. سمجھ رہے؟ جیسا کہ ہوتا ہے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں, ایک زمانہ آتا ہے وہ دنیا کے کسی کے ہاتھ نہیں لگتے, لیکن کچھ لوگوں سے ملے وہ لوگ گواہی دیتے کہ یہ آدمی ایسا تھا. سمجھ رہے بات؟ تو لہٰذا آپ حالات دیکھیں, الزام کی شدت دیکھیں, کیوں لگایا گیا دیکھیں, اور اس کے حساب سے پھر اس کی اصلاح کرنے کی اور وضاحت کرنے کی کوشش کریں. وضاحت اتنی ہو جتنی ضرورت ہے کہ آپ صرف تھوڑا سا کلیریفیکیشن دے دیں, ایسا نہیں ہے, اور بات کو چھوڑ دیں, باقی پھر اللہ تعالیٰ کا کام ہے. اللہ تعالیٰ اگر آپ سچے ہیں تو اس بات کو منوا لیں گا, اور اگر آپ جھوٹے ہیں تو اس بات کو ظاہر کرا دیں گے. جی فیض بھائی, اس میں ہی کنٹینیو, اگر سے غلط فہمی اگر سے مجھے ہو جائے, مطلب مثال کے طور پہ ایک شخص ہے جو کہ غلط ہے یا کچھ غلطی اس کے اندر آلریڈی ہے, چور ہے مثال کے طور پہ, تو اس کے تعلق سے چوری کے بارے میں کہیں معلوم رہا ہو جو کہ غلط فہمی ہو, اس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں. بھائی نے سوال کیا کہ ایک آدمی میں غلط فہمی پڑ جا رہا ہوں, لوگ میرے بارے میں نہیں, تو یاد رکھیے اس میں دو چیزیں. ایک آدمی جو برا ہے اس کے بارے میں برے خیالات آنا شریعت اس پہ نہیں پکڑ کرتی انشاءاللہ ہماری, اور ایک آدمی جس کا کچھ نہیں معلوم اس کے بارے میں برے خیالات لانا یہ گناہ ہے. مثال, ایک آدمی مشہور ہے کہ چوری کرتا ہے اور وہ گھر میں آیا تو احتیاط کرنا یہ جائز ہے, یہ گناہ نہیں ہے, چونکہ وہ آدمی مشہور ہے چوری کے لیے اور وہ چور ہے. سمجھ رہا؟ ایک آدمی شرابی ہے اور اگر کسی نے اس کو شراب پیتے ہوئے دیکھا اور آپ سے کہا شرابی, تو آپ بدگمانی اس کے تعلق سے کر سکتے, جائز ہے, چونکہ وہ شرابی آلریڈی ہے. سمجھ؟ ایک آدمی مشہور ہے کہ یہ اس کی ٹوپی اس کے سر چڑھاتا ہے
اور وہ نون ہے اور اس کے بارے میں معلوم بھی کتنے لاکھوں کو ڈبا چکا ہے, اس آدمی کے بارے میں یہ بدگمانی کرنا کہ ابھی جو گاڑی پہ گھوم رہا ہے یہ بھی کچھ تو بھی ٹوپی پہنا ہوں گا, یہ درست ہے چونکہ وہ ویسا ہے. سمجھ رہا بات کو؟ وہ ویسا ہے. تو اگر چور چوری کرتا ہے, چوری میں مشہور ہے, چوری کی سزا بھگت چکا اور گھر میں آپ کی چوری ہو, تو آپ کا گیس کرنا اس نے چرایا ہوں گا, اس میں کوئی مسئلہ نہیں, اس پہ یہ بدگمانی میں انشاءاللہ آپ کو گناہ نہیں ملے گا. اس کو بولتے ہیں گمان غالب, بدگمانی نہیں بولتے اس کو, گمان غالب. میجر پارٹ ہوتا ہے کہ اس نے کیا ہوگا, جیسا گھر میں آپ کو تین چار بچے اور ایک شرارتی ہے اور اگر کوئی چیز ٹوٹ گئی تو گمان غالب ہوتا ہے کہ یہ شرارتی نے توڑا ہوگا, لیکن ہم یہ نہیں بولیں گے اس نے ہی کیا, ہم کہیں گے اس کی شرارت ہو سکتی ہے, ٹیسٹ کر لو, ویریفائی کر لو ایک بار, سمجھا؟ چونکہ وہ شرارت کرتا ہے. تو لہٰذا اگر کوئی آدمی اپنی برائی سے مشہور ہے اور اس کے بارے میں کوئی بدگمانی آپ کے دل میں آتی ہے تو انشاءاللہ اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن اس بدگمانی کی بنیاد پر سزا وغیرہ نہیں سنائی جائیں گی, اس کا حق نہیں مارا جائیں گے جب تک وضاحت نہ ہو جائے. اور ایک عام آدمی اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تو اس کے بارے میں آپ کو صرف اور صرف اچھا گمان رکھنا ہے, اس کے بارے میں بدگمانی ان بعض الظن اسم, یہ گناہ میں آ جائیں گے, چونکہ بعض بدگمانیاں اسم ہیں, گناہ ہیں. یہی بدگمانی کو لوگوں میں ظاہر کرنا کیسا ہے؟ مثال وہی کنٹینیو کوشچن ہے کہ اگر سے اس تعلق سے, جی میں نے سوال کیا کہ اس آدمی جو برا ہے اس کے بارے میں ماحول میں باتیں کرنا کیسا ہے, تو میں نے اس کی وضاحت یہاں کر دوں. ایک آدمی جو چور ہے, چوری کرتا ہے, مشہور ہے, سزا بھگت چکا ہے چوری کی, اب اگر کوئی دوسری جگہ چوری ہو تو آپ اگر وہاں بولتے کہ شاید اس کا ہاتھ ہو سکتا ہے, لیکن یہ غالب گمان کی بنیاد پر, یقین کی بنیاد پہ نہیں کہ اس نے کیا ہوں گا چونکہ وہی چور ہے, لیکن غالب گمان ہے کہ وہ چوری کرتا ہے تو اس نے شاید کیا ہوں گا, آپ اس کی تحقیق کر لیں, یہ بولنے میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. لیکن یہ بولتے پھر نہ میرا پڑوسی چور ہے, میرا پڑوسی چور ہے, اس کی ضرورت نہیں ہے, چونکہ جہاں چوری ہوں گی وہیں مسئلہ ہے نا اس کا, چوری کے علاوہ دوسرا گناہ تو نہیں کر رہا ہے, تو لہٰذا اس کو پروپوگیٹ کرنا, اس کی مارکیٹنگ کرنا غلط, لیکن لوگوں میں اظہار کرنا کہ ایسا ہوا تو یہ کر سکتا ہے چونکہ ایسا یہ کرتا ہے, بولنے میں انشاءاللہ جس کو حرج نہیں غالب گمان کے بیسس پر. السلام علیکم شیخ, میرا سوال یہ ہے کہ ناراضگی, اگر کوئی شخص غلطی کرتا ہے تو سامنے والا جو ہے ناراض, اس سے ناراض ہوتا ہے, تو یہ ناراضگی کی کتنی حدود ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے بدگمانی بھی بڑھتی ہے, بعض رشتے بھی ختم ہوتے, ایک انسان ناراض ہے, جو آدمی ناراض ہے اس کی ناراضگی کتنی ہو, کتنی اس کی حدود کیا ہوں گی جس کی وجہ سے بدگمانی بڑھ سکتی ہے, اس کی ایک لمٹ کیا ہونی چاہیے ناراضگی کی؟ بھائی نے سوال کیا کہ ایک آدمی ہے جس کی وجہ سے دوسرا آدمی ناراض ہے, تو ناراضگی کی کیا لمٹ ہو, کتنا, ورنہ وہ ناراضگیاں بدگمانی میں بدل جاتی. دیکھیے ناراضگی حالات, ماحول, معاشرے اور غلطی پر ڈپینڈ ہے. مثال کے طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تین صحابہ جو جنگ تبوک میں شامل نہیں ہو پائے تو ان سے ناراضگی کا اس حد تک اظہار کیا, کہا کوئی ان سے بات بھی نہیں کریں گے, حتیٰ کہ ان کے بیویوں کو کہہ دیا کہ ان سے دور ہو جاؤ, جب تک کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول نہ کی اور مزید تنبی میں رہتے تھے تب تک, اور اس کے لیے ایک لمبا عرصہ گزر گیا تھا, معلوم آپ کو منافقین نے تو جھوٹ بول دیا. تو ناراضگی یہاں بہت دن تک چلے, یہ ڈپینڈ ہے, زمین, زمانہ, حالات, شخصیت پر ڈپینڈ ہے. جیسا کہ ایک بچے نے چھوٹی سی غلطی کی تو والدین تھوڑا ناراض ہو سکتے ہیں اس سے تاکہ وہ اصلاح ہو جائے, لگتا ہے اس سے زیادہ ہونے سے وہ اور برائی میں جائیں گا تو نہ ہو, بڑی غلطی کی تو تھوڑا زیادہ ناراض ہو سکتے اور ہونا چاہیے, چونکہ اگر نہیں ہوں گے تو وہ سمجھیں گا میں نے جو کام کیا اچھا کام کیا. تو لہٰذا ناراض ہونا یہ اس کی شخصیت, حالات, ماحول, معاشرے پر ڈپینڈ ہے تاکہ اس کی اصلاح ہو جائے, مقصد اصلاح ہو. ایسا لگتا ہے زیادہ ناراضگی سے وہ دور چل جا رہا, بدگمان ہو جا رہا, تو پھر کھینچ کے لائیے, سمجھ رہا؟ تو یہ ڈپینڈ ہے, مطلب اس کے لیے کوئی ہم حدود نہیں لا سکتے یہ آدمی کی اور یہ سزا کے لیے اتنے دن تک, اتنے وقت تک ایسی صورت بنا کے, نہیں, وہ ڈپینڈ ہے شخصیت پر. بلکہ میں تو یہ کہوں گا لگتا ہے ناراض ہو کر آپ فائدہ اٹھا سکتے تو اٹھا لے, لگتا ہے خوش ہو کر فائدہ اٹھا سکتے تو اٹھا لے, مطلب یہ کہ کچھ غلطیوں پر کبھی ناراض نہیں ہو کہ الٹا اس کو کہیں کہ ہم تو آپ سے کچھ اور توقع کر رہے تھے, بہرحال آپ نے یہ کر دیا اب کیا بولے. تو یہاں بغیر ناراض ہو کہ آپ نے کہا ٹھیک ہے چلیے آپ کی مرضی, بچہ اور زیادہ وہ ہو جاتا ہے کہ میں نے بہت بڑی غلطی کہہ دی, ابا نے میرے کو پورا ہی چھوٹ دے, سمجھ رہا؟ تو یہ ڈپینڈ ہے کہ اس کے زمین, زمانہ, حالات, غلطی, ناراض ہونے کا فائدہ ہوگا, ناراض نہ ہونے کا فائدہ ہوگا. جیسے ایک مثال کے طور پہ ایک بیوی چاہتی ہے کہ شوہر اس سے ناراض ہو, ناراض ہو تو بس وہ خوش ہو جاتی ہے, ابھی ناراض رہیں گا آٹھ دس دن میں اپنے کام کروں گی تاکہ وہ کچھ بولیں گا ہی نہیں, تو وہاں آپ ناراض نہیں ہونا پڑے گا آپ کو, سمجھ رہا؟ وہاں ناراض نہیں ہونا, چونکہ اب آپ کو معلوم آپ کو ناراض کر کے فائدہ اٹھایا جا رہا ہے, سمجھ رہا بات ہوتا ہے نا؟ اسی طرح جو ہے شوہر کو لگتا ہے بیوی کو ناراض کر دو تو وہ ماں کے پاس جانے کی بات ہی نہیں کریں گی, پھر ہے نا وہیں رہیں گی, شوہر کو مناتے رہیں گی میں ناراض کر رہا, تو وہ پھر ویسے, تو آپ وہاں, تو یہ ڈپینڈ ہے زمین, زمانہ, حالات, شخصیات, رشتہ, اور کتنے انٹینسٹی سے ناراض ہونا چاہیے اور کتنا نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی آپ دیکھیں, آپ کچھ لوگوں پہ ناراض ہوئے, کچھ کو سمجھایا, غیر مسلم تھے تو پھر وہ ناراضی کا لیول وہ نہیں تھا, مسلم تھے تو ناراضگی کا لیول الگ تھا, دیکھیے آپ. تو یہ ڈپینڈ ہے زمین, زمانہ, حالات, تعلقات, آپ کی پوزیشن, مقام, سب چیزیں مل کر ہوں گی,
کیا کیا جائے، کس درجے تک اس کو کیا جائے؟ جیسا کہ فیض بھائی آپ نے ابھی بتایا کہ غلط فہمی اور بدگمانی، یعنی اس کے نقصانات کتنے ہو سکتے ہیں ہماری زندگیوں پہ، لیکن آج کل عام ہو گیا کہ اگر رشتہ داروں میں کسی کے اوپر بار بار کچھ پریشانی آ رہی، مصیبتیں یا کوئی بیماری میں مبتلا ہے یا کچھ تجارت کے نقصان ہیں، کچھ بھی اگر معاملات ہوئے تو ہم لوگوں کی ایسی بدگمانی غلط فہمی رہتی کہ ان کے بہت گناہ ہیں، تو یہ بہت عام ہو گیا، یعنی کس طریقے سے ہماری یہ بدگمانی کو ہم بدلیں گے؟ بہن کا سوال یہ آیا کہ کسی کے مصیبت، تکلیف، پریشانی، تجارت میں کمی، اولاد کا کچھ نقصان ہونا، فلاں ہونا، کسی بھی چیز، کسی بھی مسئلے میں کچھ ہونا، تو لوگ بدگمان ہو جاتے ہیں کہ ہاں گناہگار ہوں گے، گناہگار ہے بول کے یہ مسئلہ ہو رہا ہے۔ تو اب یہ میں ایک اصول بتا دیتا ہوں، سزا اور آزمائش میں کیا فرق ہوتا ہے، عذاب اور آزمائش میں کیا فرق ہوتا ہے؟ کیوں تو دیکھیں، آزمائش میں بھی تکلیف ہے اور عذاب میں بھی تکلیف ہوتی ہے، دونوں میں تکلیف ہوتی ہے، بلکہ کبھی کبھار تو آزمائشوں کی تکلیفیں سزا اور عذاب کے مقابلے میں زیادہ نظر آتی ہیں۔ صحابہ کی زندگیاں لے لیجیے آپ، ایمان لا رہی ہے خاتون، پہلی خاتون جو اسلام کے لیے شہید ہوئی، ایمان لاتی ہے، وہ کس قسم سے جو ہے شہید ہوتی ہے؟ سمیہ رضی اللہ عنہا ہے نا، بلکہ روایت میں تو آتا ہے کہ ابو جہل نے ایک برچی لی، برچی سمجھتے وہ نیزہ جو نوکیلا ہوتا ہے، برچی نیزہ ہوتا ہے، اس طرح سے اس کو نیچے لکڑی ہوتی ہے، لیکن برچی پتلی لوہے کی لمبی ہوتی ہے، اس نے برچی لے کے شرمگاہ میں ماری آپ کی، کتنی سخت دکھ رہی نا۔ لیکن یہ سمیہ رضی اللہ عنہا جو پہلی شہیدہ ہے اسلام کی، جو پہلی عورت ہے جو شہید ہوئی، مطلب عورتوں کا یہ امتیاز رہا کہ اس دین کے لیے سب سے زیادہ قربانی انہوں نے دی، پہلی عورت یا پہلا انسان جو اسلام کے لیے مارا گیا وہ یہی تھی۔ تو آپ دیکھیے، اب یہ کیا تھا، ان کا عذاب تھا یا آزمائش تھی؟ بتائیے، یہ آزمائش تھی، یہ عذاب نہیں تھا۔ فرق کیا ہے معلوم آزمائش اور عذاب میں؟ جو تکلیفیں اسلام کو چھوڑنے کی وجہ سے آتی ہے وہ عذاب ہوتا ہے، اور جو تکلیف اسلام پہ چلنے کی وجہ سے آتی ہے وہ آزمائش ہوتی ہے، بس یہ ڈفرنس ہے۔ تو اب وہ انسان جس کے بارے میں بدگمان ہو رہے کہ وہ، اس کا مال میں نقصان، اس کی تجارت بند ہوگی، اس کے بچوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، اس کی شادیاں تو اولاد نہیں ہو رہی، اولاد ہوگی تو نافرمان ہو گئی، بزنس ڈوب گیا، گھر ہٹ گیا، فلاں ہو گیا، یہ مسئلہ ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، بیمار ہو جا رہا، تو آپ پہلے دیکھیے اس کی ایمانی کیفیت کیا ہے۔ اگر وہ ایمان والا اور والی ہے تو اس نے ظن رکھیے کہ اس کے ایمان کی وجہ سے اللہ اس کو آزما رہا ہے، اور دعا کیجیے کہ اللہ اس کو اتنا ہی آزما جتنی اس کی طاقت ہے اور اس کا یہ مسئلہ حل کرے۔ رہا معاملہ گناہوں کی وجہ سے اگر اس کو تکلیف آ رہی ہے عذاب، جو کہ آپ جانتے ہیں کہ واقعی میں گناہ گار ہے، چونکہ اب ظاہر سی بات ہے گیس پہ نہیں ہو سکتا، یاد رکھیے، تو یاد رکھیے پھر ہم کو یہ اس کی اصلاح کرنا ہوگی کہ میرے بھائی اس عمل سے توبہ کرو۔ جیسا سودی کاروبار کرتے ہیں، ڈوب رہا ہے کاروبار، تو آپ بول سکتے بھائی سودی کاروبار چھوڑو، اس کی لعنت ہے تم پر، سمجھ میں آ رہا ہے، کلیئر واضح ہے، سودی کاروبار نقصان ہو رہا ہے، سیدھا ہے، ریلیشن بالکل سیدھا ہے، ٹھیک، تم جوا کھیلتے ہو اس کا نتیجہ، شراب پیتے تمہارے گھر میں فلاں، تم لوگ بے پردگی کرتے ہو، تم لوگ عیاشی کو پسند کرتے ہو، زنا تمہارے خاندان میں عام ہو چکا ہے، تم کو اصلاح کرنا ہوگی، تم دیوز بن چکے ہو، اپنی محرمات کو بے پردہ دیکھ کر تم کو کچھ نہیں ہوتا، تو یہ تو صحیح بات ہے، تو یہ ڈیپینڈ ہے۔ تو اگر کسی پہ ایسی تکلیفیں آ رہی ہیں، ایک عام انسان ہونے کے ناطے میں تو یہ کہوں گا، اچھا گمان رکھیے کہ میرا بھائی یا بہن، یہ خاندان ایمان کی وجہ سے آزمایا جا رہا ہے، اور اگر یقین ہے تو پھر خاموشی کے ساتھ، مارکیٹ میں پھیلانا نہیں ہے، خاموشی کے ساتھ جا کے کہیے کہ اپنے اصلاح کے لیے کیجیے۔ اور اگر ایک مومن کو کوئی تکلیف آتی ہے تو میرے بھائیوں یاد رکھیے، یا بہنوں میری یاد رکھو آپ، کہ جو تکلیف آتی ہے مومن کو، وہ اس کے گناہ کو معاف کرنے کا ذریعہ ہوتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جامع ترمذی کی روایتیں، اپنے مومن کو آزمائش آتی رہتی ہے، اس کے مال میں، اس کی جان میں، اس کی اولاد میں، حتیٰ کہ وہ اپنے رب سے جب ملتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو مومن کے لیے تکلیفیں، آزمائشیں باعث گناہ کے معاف کرنے کا ذریعہ ہے اور اس سے فائدہ ہوتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے اگر دوسرے کے لیے ہے جو گناہ گار ہے تو اس کے لیے ایک عبرت ہے کہ وہ اپنی اصلاح کر لیں۔ اب آزمائش میں کون آزمایا جا رہا ہے اور گناہ گار کون ہے، میں نے بتا دیا، ایمان کی وجہ سے تکلیف آزمائش، ایمان چھوڑنے کی وجہ سے عذاب ہوتا ہے۔ اور اگر مجھے کسی کے بارے میں کچھ نہیں معلوم تو میں ان کے ظاہر پہ فیصلہ کیا کروں گا، یہ اچھے لوگ ہیں، اللہ ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، بدگمانی نہیں کروں گا کہ برے ہوں گے جب بھی آزمائش میں، میں یہ کہوں گا اللہ ان کے ساتھ اچھا کرے، بےچارے بڑی تکلیف میں۔ انسانوں کے ساتھ یعنی ہم لوگ کتنا اچھا ظن رکھے، کیونکہ جب بھی ہم کسی کے ساتھ اچھا ظن رکھے، اچھا گمان رکھے، لیکن پھر آخر میں ایسا ہوتا کہ یعنی ہمارے الفاظ یہ رہتے کہ ان کے ساتھ کتنا بھی اچھا رہو، ان کی اصلیت وہ دکھاتے، تو کہاں تک انسان نے اچھا گمان رکھنا کہ اس کو رزلٹ بھی تو ویسا ملنا چاہیے۔ پھر بہن نے ایک اچھا سوال کیا کہ حسن ظن، اچھا گمان کب تک، اس کا رزلٹ بھی تو ہو کچھ، ورنہ آپ کسی کے بارے میں اچھا گمان رکھیے، اینڈ رزلٹ پھر وہی ان کا تیڑھاپن، وہی ان کے تانے، وہی تشنی، وہی ان کی زندگی۔ دیکھیے پہلی چیز، اچھا گمان جہاں تک آپ رکھ سکتے وہاں تک رکھیے، چونکہ اچھا گمان رکھنا یہ بہت اچھا عمل ہے، آپ کی صحت کے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی، سمجھ رہے ہیں، اچھا گمان۔ اب اگر آپ یہ کر رہے کہ ہم اس سے اچھا گمان رکھے تاکہ وہ اچھا کام کرے، لیکن وہ کبھی اچھا نہیں کرتے، تو چھوڑیے نا ان کو، آپ کی اچھا یہ کہ آپ اچھا گمان رکھتے، اور ان کی برائی یہ کہ سب کچھ کرنے کے بعد یہ برے ہیں۔ آپ اپنی نعمتیں، اپنی سہولتیں، اپنے ثواب جمع کیجیے، وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ تو میں کہوں گا
اچھا گمان، اچھا ظن، حسن ظن ہمیشہ ہر کسی کے ساتھ، سوائے اس کے کہ گمان غالب ہے، ظاہر وہ گناہ کر رہا تو احتیاطاً آپ اس سے دور ہو سکتے، اور اس کے شر سے بچانے کسی کو بول بھی سکتے کہ وہ اتنا شریر ہے، چوری کر لیتا، فلاں کرتا، اس سے دور رہیے، سمجھ رہا؟ تو لہٰذا آپ ان سے ایکسپیکٹ مت کیجیے کہ وہ ایسا ہی ایک رشتے دار ہے، آپ اچھا گمان رکھتے کہ آپ کے خلاف بات نہیں کرے گی، لیکن وہ ہر بار آپ کے خلاف بات کرتے، کرنے دیجیے۔ حسن بصری رحمہ اللہ کا مشہور واقعہ ہے کہ ان کی جب غیبت کرتا، کوئی برائی کرتا، تو وہ اس کو تحفے عطر وغیرہ بھیجتے۔ کسی نے ایک بار سوال کیا کہ حسن بصری، حسن تمہارے بارے میں وہ غیبت کرتا، چغلی کرتا، الزام لگاتا، بری بات، تم تحفے بھیجتے ہو؟ تو انہوں نے کہا اس سے اچھا انسان دنیا میں کون ہو سکتا ہے جو اپنے نیکیاں مجھے دیتا ہے، اس لیے میں اس کو تحفے میں چیزیں دیتا ہوں، سمجھے؟ تو آپ اور ہمارا کام ہے ہم اچھا گمان، اچھی سوچ رکھتے رہیں، چاہے لوگ ہمارے بارے میں کچھ بھی سوچے یا وہ ہمارے گمان کے بعد بھی وہ بدگمان رہے، مطلب وہ برے برائی پہ اترے، وہ ان کا کام تھا، آپ اچھا ذہن رکھیں، اپنا کام کرتے رہیے، اور اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں چیزوں کی وضاحت کرتا ہے، یاد رکھیں۔ زندگی میں ایک موقع آتا ہے جب چیزیں اللہ تعالیٰ واضح کر دیتا ہے کہ یہ سچ تھا اور یہ جھوٹ تھا، اور آپ کے حسن ذہن کا انشاءاللہ آپ کو دنیا میں اجر ملے گا اور آخرت میں ملے گا۔ دنیا کے فائدے یہ کہ آپ کی مینٹیلٹی اچھی رہیں گی ہمیشہ لوگوں کے بارے میں، اور آخرت کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو اس کا اجر ملے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفاروں میں ایسے کافر لوگ جو سب سے سخت تھے ان کے بارے میں اچھا گمان رکھا کہ کبھی تو یہ ایمان لالے، کاش ہمیشہ اس نے رکھا، یہاں تک کہ مر جاتے تو آپ افسوس جتاتے کہ یہ ایسے ہی چلا گیا، خوش نہیں ہوا، بس اچھا گمان ہمیشہ رکھے لوگوں کے بارے میں۔ اس کا انشاءاللہ عزیز شخصی طور سے بھی آپ کو فائدہ ہے، اور اخروی طور سے بھی فائدہ، دنیا میں فائدہ انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ اگر ہمیں غلط فہمی ہو جائے کسی کے تعلق سے اور وہ اسے دیکھ کے ہوتی ہے ہمیں وہ غلط فہمی، اور جب وہ انسان کے ساتھ ہم کلیریفیکیشن کرنا چاہتے ہیں تو وہ انسان کلیریفیکیشن کرنا ہی نہیں چاہتا، اور وہ کہہ دیتا ہے کہ میں اپنا حال جانتی ہوں اور میں اللہ پہ وہ سب چیزوں کو چھوڑ دیتی ہوں، تو کیا ہمیں اس کو بتانا چاہیے تاکہ اس سے بہت ساری غلط فہمیاں اور بڑھ رہی ہے، سب کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ سب غلط ہے، اس لیے کیا کرنا چاہیے اس سے؟ سوال یہ ہے کہ کسی کو کسی کے بارے میں غلط فہمی، مطلب پرسن اے کو پرسن بی کے بارے میں غلط فہمی ہو رہی ہے، اور پرسن ہے جو الف ہے پہلا انسان ہے، وہ چاہتا ہے کہ پرسن بی دوسرا آدمی وضاحت کر دے کہ بھائی یہ کیوں ہو رہا ہے، اور وہ بی بولتا ہے مجھے وضاحت نہیں کرنا ہے، تو یاد رکھیے وہ وضاحت نہیں کرنا چاہتا ہے، وہ اس کی مرضی ہے، لیکن آپ اس کے بارے میں اچھی سوچ رکھتے جائیں، حالانکہ اس کے وضاحت نہ کرنے سے اس کے بارے میں غلط فہمی بڑھتی جائیں گی، یہ نیچرل ہے اور یہ ہونے والا ہے، مجھے پتا ہے، لیکن چونکہ وہ بولنا نہیں چاہ رہا ہے، نہیں چاہتی ہے، تو لہٰذا آپ پکڑ کے تو نہیں کر سکتے، تو آپ نے اپنا کام کر دیا، آپ پازیٹیو تھنکنگ جاری رکھیے، آپ اچھی سوچ جاری رکھیے، انشاءاللہ عزیز اس اچھی سوچ کی وجہ سے آپ بھی سکون میں رہیں گے، اور ہو سکتا ہے اس کی اصلاح ہو جائے کہ یہ ہمیشہ میرے اتنے برے ہونے کے بعد بھی اچھی سوچ رکھتے رہے، لیکن یہ نصیحت کرنا اس کی اصلاح کے لیے، یہ کہنا کہ میری بہن اگر تم یہ وضاحت کر لو تو اس کا فائدہ ہوگا، یہ کہتے رہنا یہ اچھی بات ہے، کیونکہ یہ ضروری ہے، کیونکہ اس کے بارے میں اس کی شخصیت کے بارے میں لوگ برا سوچتے ہیں، تو آپ اپنا کام کیجیے، لیکن اس کے وضاحت نہ کرنے کے بعد آپ یہ مت کہیے ہم نے تو پوچھے تھے اس نے وضاحت نہیں کی، ہینس پروفڈ ثابت ہو گیا کہ یہ خراب ہے، یہ آپ نہیں کر سکتے، یہ ایکویشن کبھی مت لائیے کہ میں نے جا کے پوچھا بھائی صاحب آپ چور ہے کیا، بھائی صاحب نے کچھ نہیں کہا ہینس پروف وہ چور ہے، یہ نہیں ہوتا، دیکھیے یہ بھی بڑا مسئلہ ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، جیسا کہ ہمارے پاس کچھ لوگ ہوتے ہیں اجازت کا کیا مانا رہتا، سنیے آپ کے گھر کا کام چل رہا ہے، آ کے ایک سیمنٹ کا تھیلا اٹھا کے لے کے چلے گئے، اپنے گھر میں اس کو پورا کر کے لگا بھی دیا، اور آ کے بول رہے دیکھو بھائی اسلام میں پوچھ کے کرنا، وہ میں نے ایک تھیلا لے کے لگا دیا، یہ اجازت ہے یا انفارمیشن ہے؟ یہ انفارمیشن ہے، اجازت کا ہے بھائی، لگا دیا، ہاں لگا دیا، بولے میں نے میرا گھر کا تھا، لیکن اسلام میں نہ بولے بول دینا تو بول دیا، کہ تو اجازت کا ہم، یہ تو انفارمیشن ہے، سمجھ رہے بات؟ تو ویسا یہ کیلکولیشن مت کیجیے کہ آپ نے وضاحت کا دعوت دی، اس نے وضاحت نہیں کی، جس کے بارے میں اس شخصیت کی غلط فہمیاں پھیل رہی ہیں، ہینس پروف نہیں ہوں گا، آپ یہ کہیے کہ وہ بتاتے نہیں کیا مسئلہ ہے، لیکن میرا گمان ہے انشاءاللہ وہ اچھے ہوں گے، وہ خیر ہی ہوں گے، وہ نیک ہی ہوں گے، وہ اچھا ہی کرتے ہیں یار، لیکن برے لوگوں کے تعلق سے میں نے کہا غالب گمان اگر آ جائے کہ یار یہ برا ہوں گا تو انشاءاللہ اس میں گناہ تو نہیں، لیکن باقی لوگ جو آپ کی وضاحت، وہ لوگ ان کی وضاحت نہیں کر رہے آپ کے سامنے، تو ان کے بارے میں آپ اچھا ہی گمان رکھیے، انشاءاللہ عزیز یہی بہتر ہے۔ شیخ، عام طور پہ لوگوں میں جو یہ عام تاثر بنا ہوا ہے کہ جو زیادہ لوگوں سے حسن ظن رکھتا اور کم غلط فہمیاں پالتا، زیادہ ججمنٹ نہیں رکھتا لوگوں کے تعلق سے تو اسے بیوقوف سمجھا جاتا، اور جو زیادہ گیسنگ کرتا لوگوں کے تعلق سے، زیادہ اس نے گمان رکھتا تو اسے زیادہ ہوشیار اور ٹیلنٹڈ سمجھا رہا تھا، تو اس کا کیا معاملہ ہے؟ جو لوگ دوسروں کے بارے میں بدگمانی نہیں کرتے، حسن ظن رکھتے، بہت پازیٹیو لوگ، ان کو بیوقوف سمجھتے کہ بھائی ان کو دنیا نہیں سمجھتے، اور جو زیادہ پرکھتے، فیصلے سناتے، ججمنٹس کرتے رہتے یہ ایسا ہوں گا ویسا ہوں گا، لوگ ان کو ہوشیار سمجھتے۔ دیکھیے لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ گناہوں کو جس کو کہتے ہیں آج تعریف کرتے، تھپتھپاتے اور سراتے ہیں، اور نیکی، جیسا مثال کے طور پہ ایک مجلس میں ایک عورت آ گئی جس نے غیبت نہیں کی، تو لوگ بولیں گے تو جیری کیوں،
پھر جی کہ فائدہ کیا, آپ اتنی دیر سے غیبت نہیں, نہ پڑوسیوں کے بارے میں, نہ گھر والوں کے بارے میں, نہ اس کے بارے میں, نہ اس کے, نہ اس کے کپڑوں کے, نہ اس کے, کیا فائدہ جی کر لوگ کیسی معصوم بیچاری کیسا مجبور زندگی جی رہی ہے, غیبت نہیں بیچاری کا ہوتا ہے, پرابلم ہے سماج میں. اور ایسا ہوتا تب ہے یاد ہے کہ جب اکثریت برائی میں چلے جاتے اور اقلیت نیکی میں رہتے تو یہ پرابلم شروع ہو جاتا ہے کہ جو کم ہوتے ہیں لوگ ان کو بےخوف سمجھتے ہیں, دیکھو تم نے اچھا گمان رکھے فلاں ایسا نقصان دے دیا, بھائی اس کا ظاہر کچھ بھی اس زمانے میں برا نہیں تھا, لہٰذا میں نے اچھا گمان رکھا. ہاں کوئی ظاہر آپ رپورٹ لاتے کہ وہ چور ہے, وہ چکا ہے فلاں ہے, تو میں اس سے فیصلہ لیتا, جب ظاہر اچھا تھا میں نے فیصلہ لیا اللہ اس کا اجر دیں گے. تو لوگ عموماً لوگوں کو بےخوف سمجھتے ہیں, جو گناہ میں آگے رہتے ہیں ان کو چتر و چالاک اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. دیکھیے یہ سب دنیا کا معاملہ ہے, دنیا کے معاملے عجیب ہیں, کبھی کبھار تو ہم دیکھتے ہیں ایسا بھی ہوں گا روز قیامت کہ وہ لوگ جو دنیا کے اندر اس کو کہیں گے ٹاٹ کے اوپر زندگیاں گزار کر آئے ہوں گے, جن کو ہم نے راستوں پہ چلتے ہوئے کئی بار دیکھا ہوں گا, جن کو ہم نے دنیا کے لحاظ سے بڑا حقیر انسان سمجھا ہوں گا, جس کو ہم نے ورتھ ویلیو بھی نہیں سمجھا ہوں گا, اللہ کے پاس ہو سکتا ہے ان کا اتنا مقام ہوں گا کہ جنت میں ہم سے پہلے جائیں گے, ہو سکتا ہے نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے, ہو سکتا ہے ان کو اسپیشل لباس اور اسپیشل کنگن پہنائے جائیں گے. ہم لوگ کیونکہ ہم تو الگ ججمنٹ دے رہے ہیں نا, ہم تو ظاہر پہ ججمنٹ دے رہے ہیں, لیکن باطن تو اللہ جانتا ہے نا, باطن اس انسان کا سمجھ رہے اللہ جانتا ہے. تو لہٰذا ہم کیا کام کریں, پازیٹیو تھنکنگ, ہمیشہ مثبت سوچ رہے, ہمیشہ چاہے وہ انسان کیسا بھی ہو. رہا لوگ دنیا میں آپ کو کیا بولتے ہیں کہ یار یہ تو فیصلہ نہیں لیتا, اس میں کوئی ججمنٹ نہیں ہے, ہر کسی کو اچھا سمجھتا ہے اس لیے دھوکہ کھا جا رہا, لوگ کیا کہتے ہیں وہ بولنے دیں. آپ جو کام کر رہے ایک اچھا ذہن رکھے, ججمنٹل نہ ہو کے, لوگوں کو اچھا سمجھ کے, پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ آپ اپنی زندگی ایسے گزارتے, لوگوں کے بارے میں مت سوچیں. اور دوسرا ہے کہ جو حدیث قدسی ہے کہ میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوں, تو اس کی وضاحت ہوں. اللہ کے تعلق سے ذہن جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں, اس کا کیا معنی؟ اس کا معنی یہ ہے کہ بندہ اللہ سے جیسا گمان کرتا ہے اللہ اس کے ساتھ ویسے فیصلے کرتا ہے. آئیے اس کے تعلق سے ایک واقعہ سناتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے, ایک صحابی کے انتقال کا وقت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے ہیں, جانے کے بعد پوچھتے کیسا لگتا ہے, وہ کہتے بہت ڈر لگتا ہے, بہت ڈر لگتا ہے اللہ کے عذاب سے, جہنم سے, اس کی پکڑ سے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر بیٹھ جاتے ہیں, پھر تھوڑی دیر بعد سوال کرتے اب کیسا لگتا ہے, تو کہا امید ہے کہ اللہ مجھے معاف کرے گا, مجھ پہ رحم کرے گا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو ایسی موت مرا جو خوف اور جس کو کہیں گے یقین کے بیچ, مطلب کہ اللہ معاف بھی کریں گا اور پکڑ بھی کر سکتا ہے, وہ ایمان کی موت مرا, دونوں کے بیچ میں. تو اللہ تعالیٰ کے تعلق سے یہ بھی کہ اللہ پکڑ سکتا ہے, پھر یہ بھی کہ نہیں معاف بھی کریں گا مجھے, یہ اللہ تعالیٰ کے تعلق سے گمان ہے. میں کوئی کام کرنے نکلا ہوں, سمجھ رہا, میں کوئی کام کرنے نکلا ہوں, ابھی نکلا ہی ہوں تو میں یہ سوچ کے نکل رہا ہوں یہ کام نہیں ہوتا, تو رب العزت ہی فیصلے کرتا نہیں ہونا. کیوں میں حسن ظن نہیں رکھتا ہوں کہ ان شاء اللہ یہ کام ہوں گا, ان شاء اللہ اگر اللہ میرے لیے خیر ہو تو یہ کام کروا دے مجھ سے, پھر پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا دوں, اس کے بعد جو نتیجہ ہے قبول کر لوں. تو ہمارا معاملہ نگیٹو سے شروع ہوتا ہے, ہم حسن ظن لے کے چلتے ہی نہیں, سمجھ رہا, حسن ظن ہونا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ بندے کے گمان کے ساتھ, اس کا معنی یہ بندہ رب کے بارے میں کیا سوچتا ہے, نہیں آج تو میں بھوکے مرنے والا ہوں, تم بھوکے مرنے والے ہو, انشاءاللہ میرا رب مجھے روزی دیں گا, کم ہی صحیح لیکن ضرور دیں گا, میرا توکل ہے اس پہ انشاءاللہ آپ کو. تو یہ حسن ظن کا تقاضا, انشاءاللہ میں گناہگار بندہ ہوں پھر بھی میرے رب سے مجھے توقع اور امید ہے وہ مجھے انشاءاللہ معاف کریں گا روزے, انشاءاللہ. یہ بڑی بات ہے یاد رکھ, اس نے زن یاد رکھ, اچھا گمان اللہ کے تعلق سے, جو اللہ کا معاملہ جو بندے کے تعلق سے کہ اللہ بندے کے ساتھ اس کے گمان کے ساتھ ہوتا ہے, اس کا یہی معنی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کے تعلق سے اچھا گمان رکھیں, یہاں تک کہ زندگی کے سب سے برے حالات میں بھی سب سے اچھا گمان, مطلب ایسے حالات کی جس کو دیکھ کر کوئی پازیٹیو نظر تو کچھ نہیں آتا ہے, اس میں بھی اچھا گمان. ایک واقعہ سناتا ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر صدیق غار میں ہیں, کافر پیچھے لگے ہیں اور غار کے سامنے گھوڑوں کے ان کے ٹاپ دکھ رہے ہیں, ابو بکر صدیق رضی اللہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول اگر یہ دشمنوں میں سے ایک نے بھی اپنے پیروں کو بھی دیکھ لیا نا تو ہم دکھ جائیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابو بکر تمہارا اس کے تعلق سے کیا کہنا ہے جو دو کے ساتھ تیسرا اللہ ہو, میرا رب میرے ساتھ ہے, ختم. یہ حسن ظن, مثال اس کی یہ ہے ظن, سب سے ورسٹ سیناریو میں بھی سب سے پازیٹیو تھنکنگ اور اللہ سے اچھا گمان کہ ان شاء اللہ اللہ ہمارے ساتھ ہے, اس کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے جو دو ہے ان کے ساتھ تیسرا اللہ, تو تیسرا اللہ تھا ان کے ساتھ, یہ ہو, اس کو بولتے ہیں اس نے زن. تو اللہ کے تعلق سے اچھا گمان رکھے, اللہ اچھے فیصلے کریں گا, جو ہوا اچھے کے لیے ہوا فلائیں, اللہ کے ساتھ بدگمانی کرنا گناہ ہے اور اللہ کے ساتھ اس نے زن رکھنا نیکی اور اجر و ثواب ہے, ٹھیک ہے. تو لہٰذا یہ اس کا معنی ہے, ہم اچھی سوچ رکھیں اور جو فیصلہ اس کو قبول کرے کہ اللہ کی طرف سے یہ ہمارے لیے صحیح تھا, ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہتر کریں گے. فیض بھائی اگر ماں باپ کو اپنے اولاد سے غلط فہمی ہو گئی, فار ایگزامپل
اور ماں باپ نے سمجھو غصے میں آ کر بدوا میں اس کو کیا کیا تو نے دل دکھایا ہمارا اسلام میں کہ جس نے ماں باپ کا دل دکھایا وہ جہنمی ہے فلا فلا فلا. اور اگر بیٹا کمپرومائز سمجھو منانے کی بھی کوشش کر رہا ہو تو ماں باپ وہ بات ٹاپک کو ڈسکس ہی نہیں کرنا چاہ رہے, اور اسی حالت میں آگے سمجھو اولاد بھی وہ ٹاپک ڈسکس نہیں کر رہی کیونکہ ماں باپ کو تکلیف ہو رہی, بٹ ماں باپ کا اس کی وجہ سے دل دکھے ہوا ہے اور ماں باپ کے فوت ہو گئے انتقال ہو گیا, تو اس حالت میں اس شخص کا کیا ہوں گا, اس اولاد کا کیا ہوں گا, کیا سمجھو وہ جہنم ہی جہنم. میں نے سوال کیا کہ والدین کسی وجہ سے ناراض تھے اولاد سے, یہ غلط فہمی تھی, اولاد نے کلیئر کرنے کی کوشش کی, والدین نے وضاحت نہیں مانی اور وہ ان سے ناراض ہے, ایک لمبے عرصے ناراض رہے اور انتقال کر گئے. دیکھیے اب یہاں معاملہ تو یہ ہے, میں والدین سے یہ کہوں گا جو ماں ہوتی ہے خاص طور سے, اور باپ ہوتے والدین سے, کہ اپنے بچوں کو معاف کر دیں, یہ بہت بڑی چیز ہے, بہت اہم چیز ہے یاد رکھی. اور ماں باپ کی دعا, اردو میں دو چیزیں دعا اور بد دعا, عربی میں ایک ہی ہوتا دعا, اچھی دعا اور بری دعا, دعا اور بد دعا دونوں اللہ کے پاس قابل قبول ہیں, تو لہٰذا والدین وسعت کریں اور اپنے بچوں کو معاف کر دیں. خاص طور سے ماں کو میں تاکید کروں گا, جو مائیں اپنے بچوں کو معاف کیا کریں, بہت ساری مائیں بچوں کو بد دعائیں دیتی ہیں, یہ بولتی ہے کہ پکڑ کروں گی, دودھ معاف نہیں کروں گی, وہ یہ کروں گی وہ کروں گی, کیوں کر رہے ہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں واقعی میں کہ ایسے دن جس دن اللہ کے رحم کے علاوہ انسان کے پاس کچھ نہیں ہوگا, اس کے اعمال بھی اس کی کم پڑ جائیں گے اور کوئی اس کو دینے والا بھی نہیں ہوگا, کیا آپ چاہتے ہیں کہ وہ بےچارہ در در بھٹکے اور تڑپے اور تکلیف میں آپ دیکھ کے خوش ہو؟ نہیں, کوئی بھی نہیں چاہیں, معاف کر دیجیے, چھوڑ دیجیے, وضاحت کرے وضاحتوں کو مان لیجیے, چاہے ماں ہو چاہے باپ. ہم جانتے جریج کا واقعہ, اس واقعے کے اندر جریج جو ہے ان کی والدہ تین مرتبہ آئی, تینوں مرتبہ وہ نماز میں تھے, سوچا نماز پڑھ کے چلے جاتا ہوں سلام پھیر کے, ماں نے بد دعا دے دی اور قبول ہوئی, ایک ولی کے خلاف ماں کی بد دعا قبول ہوئی. تو عام لوگ تو عام لوگ ہی رہے, تو لہٰذا والدین سے کہوں گا بچوں کو کبھی بد دعا نہ دیں, بچوں کی باتوں کو دل میں نہ رکھیں, ان کی وضاحتوں کو سنیں اور اگر لگا جائیں تو قبول کر لیں, ان کو معاف کریں, یہ جذبہ اپنے اندر رکھیں, چونکہ آپ کا مقام بڑا ہے. اب بھائی نے سوال کیا, اگر وہ نہیں مانے, وضاحتیں نہ سنیں اور دنیا سے چلے جائیں, تو یاد رکھیے اب آپ نے جو کرنا تھا دنیا میں کر لیا, اب آپ اس نے ظن رکھیے کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ معاف کریں گا, اور اپنے والدین کے لیے دعائے مغفرت کیجئے, یا وہ لوگ اپنے والدین کے لیے دعائے مغفرت کرے, اتنی دعا کرے کہ لگے کہ وہ برابر ہو جائے اس کے, کہ جو باقی تھا دل میں اس کے بدلے میں نے اتنی دعائیں ان کو دے دیا. ٹھیک ہے, تو ان کے لیے آپ دعائیں کریں ان کے, اور حسن ظن رکھیے کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کو معاف کر دیں گا, چونکہ آپ وضاحت کرنا چاہ رہے تھے اور آپ نے وہ کیا بھی نہیں تھا, یا وضاحت کرنا چاہ رہے تھے اور اس نے وہ کیا بھی نہیں تھا اس جس نے بھی کیا وہ کام, تو لہٰذا وہ حسن ظن رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کریں گا, لیکن وہ اپنے والدین کے لیے دعا کرتا رہے ان کی مغفرت کی, تاکہ اتنی دعا کرے کہ لگے کہ اس بات کے بدلے جو دل میں رکھی تھی یہ دعا کفایت کر جائے ان کے لیے انشاءاللہ. جیسا کہ فیض بھائی آپ نے بتایا کہ حسن ظن رکھنا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے, یعنی امید اور خوف, یہ ایمان کی نشانی ہے, تو اسی طریقے سے انسان حسن ظن کرنے والا تب بن سکتا ہے یعنی کہ اس کا عقیدہ صحیح ہو, تو یہی پوچھنا ہے سوال کہ عقیدہ اس میں معنی رکھتا ہے یا نہیں رکھتا. دیکھیے جو سوال آیا ہے کہ حسن ظن سے عقیدہ کیا تعلق ہے, بہت گہرا تعلق ہے, چونکہ خالی حسن ظن رکھنا اور عقیدہ صحیح نہ ہو تو وہ کوئی کامیابی کا راستہ تو ہے نہیں. جیسے ہم میں سے اکثر مسلمان غلط حسن ظن رکھتے ہیں کہ میں کچھ بھی نہیں کروں گا پھر بھی اللہ رحمان و رحیم معاف کرنے والا ہے میرے کو, نماز نہیں, روزہ نہیں, زکوٰۃ نہیں, حج نہیں, کچھ نہیں, بس انشاءاللہ جنت تو اپنی ہے, اللہ سے اچھا گمان ہے, اپنا فلاں ہے, ماں باپ کی بہت دعا ہے اپنے کو, بس اب کوئی نماز وماز کی ضرورت نہیں ہے اپنے کو, یہ حسن ظن نہیں چلے گا. تو حسن ظن صحیح عقیدے کے بیس پر اگر ہوں گا تبھی وہ سکسیس کا وجہ بنے گا, ثواب کی وجہ بنے گا, اور اسی طرح توکل اللہ پر جب وہ صحیح عقیدے کے بیس پہ ہوں گا تبھی وہ کامیابی کا ضامن بنے گا, یہ بات ہم ذہن میں رکھ لیں. تو حسن ظن جیسا کہ کتاب و سنت نے بتایا ہے اس عقیدے کے مطابق ہوں گا تو ہی کامیاب ہوں گا. اور ایک اسی میں سوال ہے کہ اچھا ظن, انسان جب یہ نیک عمل کرنا چاہے گا تو اس کے لیے صحبت کا اثر بھی اچھا ہونا چاہیے, کیونکہ انسان کی زندگی کے کئی سارے اعمال ایسے ہیں جو صحبت سے انسانوں کو عمل کرنے کے اوپر مجبور کرتے ہیں, تو کس طریقے کی, یعنی لوگوں کو, اچھے لوگوں کی صحبت ہم اپنائیں, کیونکہ 100 میں سے 90% لوگ ہیں جو بدگمانی میں ملوث ہے, تو اس کا حل بتائیے. سیکنڈ سوال تھا کہ عقیدہ کے علاوہ صحبت بھی اگر ہو, اور واقعی میں ضروری ہے, چونکہ اگر کسی جگہ صحبت ہی نہ ملے لوگوں کو تو پھر بہت سارے پرابلم, صحبت غلط ملنے کی وجہ سے پرابلم چالو ہو جاتے. صحبت مطلب آس پاس فرینڈ سرکل, دوست, رشتے دار, سب بدگمانی, سب غلط فہمیوں کے شکار ہے, تو ظاہر سی بات ہے ایک آدمی جو اس ماحول میں رہتا ہے وہ بھی بن جاتا ہے, اس لیے کہ دوسرے لوگ بولتے ہیں ارے وہ ایسا ہے, تم کو نہیں معلوم, ارے وہ ویسا, اور وہ تھوڑے دن بعد وہ بھی دیکھتا ہے وہ بھی ویسا بن گیا ہے.
لہٰذا صحبت کا بڑا اثر ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر یہ حکم دیا اور فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے اللہ کا تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ رہو. اس لیے کہ صحبت کا اثر بتایا جا رہا ہے، جب ایک جھوٹا 100 سچوں میں آ جاتا ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے تو پکڑا جاتا ہے اور اس کو سچ بولنا مجبوری ہو جاتی ہے، اور جب ایک سچا 100 جھوٹوں میں چلا جاتا ہے دھیرے دھیرے وہ جھوٹ کی طرف چلا جاتا ہے، اور جب ایک سچوں کے اندر ایک جھوٹا آ جاتا ہے دھیرے دھیرے سچ بولنا پڑتا ہے کیونکہ سچ بولنا اس کی مجبوری ہوتی ہے. اس کی مثال دو جیتی جاگتی، بہت سارے لوگ گلف جاتے ہیں، گلف جا کے ماشاء اللہ نمازی بن جاتے ہیں، چونکہ وہاں نماز کے ٹائم پہ سعودی وغیرہ میں سب بند ہے تو چلو مجبوری ہی صحیح، عادت ہو گئی. مطلب ایک بے نمازی نہیں رہ سکتا، وہاں سارے نمازی اس کو پڑھنا ہی پڑتا. اب انڈیا آ گیا بہت نمازی آدمی وہاں کا، اور یہاں کی سستی کاہلی، یہاں کوئی نہیں جاتا، 100 میں سے 2 لوگ جا رہے، نتیجہ تھوڑی دیر اس کی نمازیں بھی چھوٹنا چالو ہو جاتی. تو یہ ہوتا ماحول کا اثر، تو سچوں کے ساتھ رہو تو لہٰذا ماحول کا اثر بڑا ہوتا ہے. لہٰذا ہم کوشش کریں اپنے اطراف ایسے لوگ رکھیں جو متقی و پرہیزگار ہو، تاکہ ان کی صحبت میں رہیں تو ہم ان کا بھی فائدہ اٹھائیں اور ہم سے ان کو بھی جو فائدہ ہو. اسی پہ اپنی بات کو ہم ختم کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.